الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله مولانا العظيم. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، علماء کرام، اساتین علم و فضل، اور تقریباً 3 مدرسے کے بچے یہاں جمع ہیں. ایک تو جامعہ فیض سلیمانی موتی نرولی کے بچے اور اساتذہ کرام جمع ہیں، ایک کیم میں دارالعافیہ وہاں کے بھی استاد محترم اور بچے جمع ہیں، اور نمبر 3 ہمارے حاجی ہدایت بھائی جو بروڈا دارالعافیہ، جو ڈیزیبل ہینڈی کیپ معذوروں کا مدرسہ ہے، وہاں کے ذمہ دار حاجی ہدایت بھی ہے اور بچے بھی ہیں، اور بھی یہاں لمبایت کے بہت سارے لوگ جمع ہیں. آج کی رات معراج والی رات ہے. مجھے 2-4 باتیں آپ کے سامنے کرنا ہے، زیادہ وقت نہیں لینا، لیکن ویسے بھی اگر تھوڑا زیادہ ٹائم بھی ہو گیا تو کوئی پرابلم تو نہیں آپ کو؟ یعنی پرابلم نہیں نا، آج کی رات تو بیوی بھی چھٹی رہتی ہے، معلوم ہے کوئی 3 بجے آئے گا، کوئی 4 بجے آئے گا. فجر سب جماعت کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ. نہیں نہیں بولو نا، پڑھیں گے انشاءاللہ. مجھے دیکھو، معراج پر بہت ضروری ضروری باتیں کرنا ہے، بولو انشاءاللہ. نمبر 2، یہ بیان ختم ہوگا، چائے وائے پئیں گے، پئیں گے نا، پھر کیا کریں گے اس پر بھی باتیں کرنا ہے انشاءاللہ. میں پوچھا نا پھر کیا کریں گے، تب میرا منہ دیکھنے لگے، میں خود بتاؤں گا کیا کریں گے انشاءاللہ. اور الحمدللہ تقریباً 17 بچے اس وقت قرآن پاک کے حافظ بنیں گے، ان کا ختم قرآن ہم کروائیں گے اور دعا کریں گے انشاءاللہ. اور بھی کچھ باتیں کریں گے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلے ہم معراج کے سفر پہ چلیں گے انشاءاللہ، کیونکہ معراج والی رات ہے. بڑا افسوس اس بات کا ہے کہ ہم کو یہ نہیں معلوم کہ آج کی رات میں ہمارے نبی کہاں سے شروع کر رہے ہیں اور اللہ کہاں تک آپ کو لے جا رہا ہے. میں آپ کو مختصر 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 بتا کر انشاءاللہ پورا معراج کا سفر اور معراج کا نقشہ ہمارے سامنے ہوگا انشاءاللہ. کون کون سننے کو تیار ہے بھائی؟ کوئی بیچ میں سے اٹھ کے جانے کو تو من نہیں کرے گا نا انشاءاللہ. ہم معراج کا سفر بہت مختصر، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں شروع کیا، پھر کہاں پہنچے، پھر کہاں پہنچے، پھر کہاں پہنچے، پھر کہاں پہنچے، کرتے کراتے پوری رات میں جو معاملہ ہوا اس پر ہمیں آنا ہے. کون کون میرا ساتھ دے گا انشاءاللہ؟ معراج کا جو سفر ہوا، پورا مجمع ساتھ میں بولے، یہ سفر رات میں ہوا. ساتھ میں بولیں گے یہ سفر، پھر بولو یہ سفر. اور 2 سفر ہوئے 2 سفر، ایک زمین کا سفر، ایک آسمان کا سفر. ساتھ میں بولو نا، ایک زمین کا سفر اور ایک آسمان کا سفر. زمین کے سفر کو کہتے ہیں اسراء، بولو کیا کہتے ہیں؟ اسراء. اور آسمان کے سفر کو کہتے ہیں معراج. اب ہم لوگ بولتے ہیں معراج والی رات، معراج والی رات، معراج والی رات، تو 50% کا سفر سمجھتے، 50% کا سفر نہیں سمجھتے. تو زمین والا سفر ہے، تو اس کے اعتبار سے بولو آج کی رات اسراء والی رات. بولو کون سی رات؟ اسراء والی رات. پھر آسمان کا سفر ہوا تو معراج والی رات. تو آج کی رات اسراء والی رات بھی ہے اور معراج والی رات بھی ہے. ساتھ میں بولو، زمین کا سفر بھی ہوا، آسمان کا سفر بھی ہوا. تو ہم شروع سے شروع کریں نا انشاءاللہ. نہیں بتاؤ نا، شروع کریں نا. اور پوائنٹ پوائنٹ پر آ کر میں آپ کی توجہ، آپ سبحان اللہ بولو گے نا انشاءاللہ. میرے پاس بہت افسوس ہوا لمبایت میں، صحیح میں یہاں بیٹھے بیٹھے میں کتنا ڈانٹا مولانا عثمان، بہت افسوس ہوا. ایک بچے نے آ کے جو نعت پاک پڑھی نا ہدایت، بہت اچھی نعت پاک پڑھی. میرا تو ایسا جی چاہ رہا تھا کہ پورا مجمع ساتھ میں کہے گا وہ نور ہدا، نور ہدا، نور ہدا.
लेकिन आप सब तो लगता ही नहीं कि मेहराब की रात में जमा हुए। कोई प्रॉब्लम है आपको? पेट दुखता है, पांव दुखता है, खाना नहीं खाया, कोई तकलीफ है आपको? तो क्यों नहीं बोले आप लोग, साथ में क्यों ना बोले? वो बच्चे की हिम्मत बढ़ जाती मेरे दोस्तों, वो बच्चे की हिम्मत बढ़ जाती। हाँ, एक तो ये मैंने देखा कि कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं, और मुझे ताज्जुब इस बात का हुआ कि कितने सारे 9-10 बच्चों ने प्रोग्राम पेश किया। किसी ने नात पढ़ी, किसी ने कुरान पाक पढ़ा, किसी ने मुकालमा। ओ बेचारा बच्चा जो कभी सुन नहीं सकता, कभी बोल नहीं सकता, ये बेचारा तड़प तड़प के बोलता था। उसने अपनी माँ की आवाज़ को नहीं सुना, उसने अपने बाप की आवाज़ को नहीं सुना। लेकिन पूरे मजमे को मैं देखा, कोई और होता तो कोई चलो कोई 100 रुपया, कोई 200 रुपया, कोई 500 रुपया देते। भाई ये गरीब बच्चों को देते, आपका क्या जाता? इनकी हिम्मत बढ़ जाती ना? नहीं, लेकिन जमा करो, अच्छा है, जमा करो। जमा करोगे? मैं देखो कैसे कैसे मुंह बना के बैठे तो भाई, 9-9 बच्चों ने, कोई जबान से बोल नहीं सकता, कोई आंखों से देख नहीं सकता, कोई कान से सुन नहीं सकता, कोई बेचारा पांव से चल नहीं सकता। अगर आप अगर कोई 10 रुपया दे देता, 20 रुपया दे देता, आज की रात में दे देता, कसम अल्लाह की अल्लाह आपको करोड़पति बना देता। लेकिन न तो आपका हाथ गर्म होता है, न जबान गर्म होती है। क्या बीवी का असर तुम्हारे ऊपर आया है भाई? मैं गलत बोल रहा हूँ? मैं अपने लिए मांग रहा हूँ? नहीं, मैं अपने मदरसे के लिए मांग रहा हूँ? नहीं, मैं तो ये चाहता था कि ये बच्चों की हिम्मतें बढ़ जाती। और अभी भी वक्त है, मैं बयान के बाद थोड़ी तश्कील करूँगा, दोगे ना इंशाअल्लाह? इन बच्चों को इनाम दे दो ना मेरे दोस्तों। पूरे साल आपने इन बच्चों को खिलाया नहीं है, आपने इन बच्चों को पिलाया नहीं है, आपने इन बच्चों के सर पे हाथ नहीं रखा। अगर आप थोड़ा बहुत दे देते और ये बच्चों को इनाम देते, इसे कि इनका मदरसा बंद हो रहा है, अब ये जाएंगे, 1 महीने अल्लाह के रास्ते में रहेंगे, 2 महीना अल्लाह के रास्ते में रहेंगे, फिर रमजान के बाद वापस आएंगे, फिर ये इनका मदरसा शुरू हो जाएगा। मेरे दोस्तों, ये साल भर जो तकलीफ उठाते वो आप नहीं समझ सकते, लेकिन अल्लाह करे कि उम्मत से हमको मोहब्बत नसीब हो जाए। आमीन बोलो ना, आमीन बोलो ना, आमीन बोलो ना। और मैं फिर कहता हूं, मैं अपने वास्ते नहीं मांगूंगा, मदरसे के वास्ते नहीं मांगूंगा। ये बच्चे घर जाएंगे, थोड़ा बहुत लेकर जाएंगे, इनका दिल खुश होगा कि मेरी आंखें नहीं है, मैं बोल नहीं सकता, मैं सुन नहीं सकता, मेरा हाथ नहीं, मेरे पांव नहीं, मगर उम्मत के ये लोग मेरी माँ भी बन जाते हैं, मेरे अब्बा भी बन जाते हैं, तो कितना बड़ा सवाब होगा, बोलो ना, होगा कि नहीं होगा? खैर, वो बात तो अभी दूसरी बात आ गई। हमें तो चलना है मेहराज पर, तो जमीन का सफर, कौन कौन तैयार है मेरे साथ में भाई? जमीन का सफर, अरे जमीन का सफर कैसे शुरू हुआ? अल्लाह ने बताया, पढ़ो मेरे साथ में पढ़ो। अल्लाह ने फरमाया, सुभान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला। आप नहीं पढ़ोगे, मैं बच्चों से कहूंगा, वो पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इसे कि आपको तो आयत ही याद नहीं है। याद है आयत? याद है जो मैं आयत पढ़ रहा हूँ आपको याद है? यहाँ कितने बैठे, हालांकि मेराज की आयत जो कुरान में आई है, कम से कम मेराज की रात में तो उसको याद कर लिया होता। करोगे? करोगे इंशाल्लाह, बोलो ना, करोगे इंशाल्लाह। अच्छा, जिनको याद नहीं है कोई बात नहीं, जिनको याद है सब मेरे साथ में एक बार झूम के पढ़े। अल्लाह ने क्या प्यारा मेराज नसीब फरमाया। ए, जमीन का सफर शुरू, बोलो जमीन का सफर शुरू। कैसे शुरू हुआ? सुभान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता, जिब्राईल, बोलो सुभान अल्लाह बोलते जाओ। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता, मैं डायरेक्ट तफसीर पर आता, तर्जुमे पर नहीं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता, जिब्राईल जल्दी ही तैयारी करो। ए जिब्राईल, जल्दी जल्दी तैयारी करो, आज मेरे मुस्तफा के पास जाना है, एक जमीन का सफर करवाना है, एक आसमान का सफर करवाना है। अल्लाह कहता, मेरे इज्जत और जलाल की कसम, जिब्राईल तैयारी करो, मेरे मुस्तफा को जमीन का सफर कराना, मेरे मुस्तफा को आसमान का सफर कराना। और अल्लाह ने कहा, मेरे मुस्तफा को कह देना, आज मेरे और मेरे मुस्तफा की मुलाकात होने वाली है। वो नुकसान, आज एक तरफ अल्लाह होगा तो एक तरफ मोहम्मद होंगे, बोलो सुभान अल्लाह। एक तरफ हबीब होगा तो एक तरफ महबूब होंगे, बोलो ना सुभान अल्लाह। एक तरफ खाली के कायनात होगा तो एक तरफ मुस्तफा होगा, एक तरफ रब्बे मुस्तफा होगा तो
ایک طرف مجھ تباہ ہوگا، کہو نہ ایک طرف اللہ ہوگا تو ایک طرف محمد ہوں گے۔ بولو صلی اللہ علیہ وسلم، زمین کا سفر شروع۔ بولو زمین کا سفر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل جبرائیل جبرائیل، جبرائیل تو آسمانوں پر تھے، اللہ نے فرمایا جبرائیل چلو جلدی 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 مصطفیٰ کے پاس چلے جاؤ۔ کس کے پاس چلے جاؤ؟ مصطفیٰ کے پاس چلے جاؤ۔ ساتھ میں بولنا حضرت جبرائیل آئے نا۔ ارے بولو آئے نا۔ ایک بات سن لو بھائی، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے نہیں آئے۔ ارے بولو نا، حضرت جبرائیل اکیلے؟ اللہ نے کہا جبرائیل بہت بڑے شخص کے پاس جا رہے ہو، وہ میرا مصطفیٰ ہے، وہ میرا مجتبیٰ ہے، وہ میرا مرتضیٰ ہے، وہ حجازی ہے، وہ نظاری ہے، وہ قریشی ہے، وہ بشیر ہے، وہ نذیر ہے۔ اللہ نے کہا بہت بڑے پیغمبر کے پاس جا رہے ہو جبرائیل، اکیلے جاؤ گے تو شان میں گستاخی ہوگی، 70,000 فرشتوں کو ساتھ میں لے کر جاؤ۔ حضرت جبرائیل کتنے فرشتوں کو لے کر آئے؟ اور میں بھی بیان ذرا دیر میں شروع کرتا ہوں معراج میں، تاکہ وقت ذرا ایسا چور کھا جاوے کہ جس گھڑی میں وہاں معراج نصیب ہوئی تھی، اللہ ہم گنہگاروں کو معراج بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت جبرائیل کتنے فرشتوں کو لے کر گئے؟ یعنی ساتھ میں بولو نا، کتنے فرشتوں کو لے کر گئے؟ جب 70,000 فرشتوں کو لے کر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام مکہ میں آئے، اس وقت ہمارے نبی کہاں تھے؟ میرے دوستو ایک روایت کے مطابق ہمارے نبی کعبے کے پاس حتیم، حتیم بولو کہاں تھے؟ حتیم میں تھے۔ ایک روایت کے مطابق ہمارے نبی اپنے گھر میں آرام فرما رہے تھے۔ ایک روایت کے مطابق ہمارے نبی حضرت ام ہانی کے گھر میں تھے، مگر مکہ میں تھے۔ رجب مہینہ تھا، مکہ میں تھے، رجب مہینہ تھا، اور بہت سارے علماء نے کہا آج کی رات تھی۔ بولو سبحان اللہ، بہت سارے علماء نے کہا آج کی رات تھی، اور رات کا وہ سناٹا تھا۔ پھر ایک مرتبہ بولو حضرت جبرائیل آئے، کتنے فرشتوں کو لے کر آئے؟ میں نے پہلے بھی کہا اسی مدینہ مسجد میں کہا، پھر میں آپ کو شارٹ میں کہہ کے چل رہا ہوں، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے، کتنے فرشتوں کو لے کر آئے؟ 70,000 فرشتوں کو لے کر آئے۔ رات کا وقت ہے، سناٹا ہے، ہمارے نبی آرام کر رہے ہیں۔ بولو ہمارے نبی آرام کر رہے ہیں۔ اب کوئی آدمی آرام کرتا ہو تو اس کو اٹھانا اچھا نہیں ہوتا؟ یہ تو کوئی آدمی کی بات کر رہا ہوں، یہ تو وہ آرام کر رہے ہیں جن سے بڑھ کر کائنات میں کوئی ہوا نہیں اور کوئی ہونے والا بھی نہیں۔ بولو سبحان اللہ، بولو نا سبحان اللہ۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام 70,000 فرشتوں کو لے کر زمین پہ آ گئے۔ بولو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آسمان سے چلے، کتنے فرشتوں کو لے کر چلے؟ 70,000 فرشتوں کو لے کر چلے، زمین پر آ گئے، ہمارے نبی آرام فرما رہے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام حیران ہے کہ میرے نبی آرام کر رہے، آرام کر رہے، آرام کر رہے، اگر میں جگاؤں گا تو میرے نبی کو اچھا نہیں لگے گا، نیند خراب ہوگی۔ حضرت جبرائیل سوچے کہ نہیں جگانا نہیں ہے، لیکن خیال آوے کہ میرے اللہ نے کہا تھا ابھی جاؤ، ابھی زمین کا سفر کراؤ، ابھی آسمان کا سفر کراؤ، اور میرے نبی کی مجھ سے ملاقات کراؤ۔ حضرت جبرائیل نے سوچا چلنا بھی ہے اور جگانا بھی نہیں، یہ تو ہو نہیں سکتا، جگاوے بھی نہیں اور سفر بھی شروع کرے۔ تو حضرت جبرائیل نے خود اللہ کو پوچھا، اللہ کیا کرو، اللہ کیا کرو، نبی تو آرام کر رہے ہیں۔ بولو نا، نبی تو آرام فرما رہے ہیں، آنکھیں مبارک بندے، بولو نا آنکھیں مبارک بندے، نبی آرام فرما رہے۔ اور حضرت جبرائیل نے کہا میں 70,000 فرشتوں کو لے کر آیا، میں نبی کو جگاؤں تو کیسے جگاؤں؟ جگانے کا طریقہ کیا ہوگا بھائی؟ جگانے کا طریقہ کیا ہوگا؟ اور اللہ تو ہی جانتا ہے، تیرا مصطفیٰ ہے، تجھے ہی معلوم ہے ان کے مبارک جگانے کا طریقہ کیا ہوگا۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ، نہیں سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ، بولو۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ لا تتحیر یا جبرائیل، لا تتحیر یا جبرائیل، اقبل اقبل وقبل قدمین۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل کتنے فرشتوں کو لے کر گئے ہو؟ پورا مجمع ساتھ میں بولے کتنے فرشتوں کو؟ اللہ رب العالمین، اللہ رب جل جلالہ عم نوالہ نے فرمایا جبرائیل 70,000 فرشتوں کو لے کر گئے ہو، حیران ہونے کی ضرورت نہیں، آگے بڑھ جاؤ، میرے نبی آرام کر رہے ہیں، آنکھیں مبارک بند ہیں، لیکن جبرائیل آگے بڑھ جاؤ، آج ان کے پاؤں، آج ان کے قدم، آج ان کے تلوے کو چوم لو، جاگ بھی جائیں گے اور شان میں گستاخی بھی نہیں ہوگی۔
حضرت جبرائیل گئے, سننا جبرائیل گئے, ہمارے نبی کیا کر رہے ہیں؟ آنکھیں مبارک, دیکھو ہمارے نبی کے دونوں پاؤں ایسے, بولو دونوں پاؤں. اللہ نے کہا میرا جبرائیل دونوں تلوے کو چوم لینا, بولو دونوں تلوے کو. حضرت جبرائیل انسان کی شکل میں تھے, بولو کس کی شکل میں تھے؟ انسان کی شکل میں تھے. یوں نبی کے قریب گئے, نبی کے پاؤں مبارک تھے, حضرت جبرائیل جھکے, اور جھکنے کے بعد حضرت جبرائیل نے یوں یوں دیکھو ہمارے نبی کے تلوے کو, بولو بولو ہمارے نبی کے تلوے کو یوں چوما. جیسے چوما ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں مبارک کھلی, پوچھا جبرائیل کیا کر رہے ہو؟ کہا آپ کے تلوے کو چوم رہا ہوں. کہا میرے تلوے کو کیوں چوم رہے ہو؟ جبرائیل نے کہا میں نہیں چوم رہا, اوپر والے کا حکم میں اس لیے چوم رہا. جس کا حکم ہے. اور حضرت جبرائیل نے جملہ کہا, کسی کتنے نبیوں سے ملاقات کی, کسی نبی کے تلوے کو نہیں چوما, محمد تو اکیلا ہے جن کے تلوے کو جبرائیل چوم رہا ہے. اچھا ہم حضرت جبرائیل نے چوم لیا, اللہ کا فوراً حکم آیا جبرائیل کیا کیا؟ کہا اللہ تو نے کہا تلوے کو چوم لے, میں نے نبی کے تلوے کو. اللہ نے فرمایا جبرائیل ذرا سائڈ پہ ہٹ جاؤ, آپ نے میرے نبی کے تلوے کو چوما ہے, جیسے آپ نے چوما ہے 70,000 فرشتوں کو کہہ دو وہ بھی میرے نبی کے تلوے کو چوم لے رہے. کتنے فرشتوں نے؟ 70,000 فرشتوں نے, بولو ہمارے نبی کے تلوے کو چوما. چلو اب سننا, چوم لیا چوم لیا. اب جیسے چوم لیا تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے نبی میرے نبی چلو بہت لمبا سفر کرنا ہے, زمین کا سفر بھی کرنا ہے, آسمان کا سفر بھی کرنا ہے, اللہ سے ملاقات بھی کرنی ہے, آج تو جنت کو بھی دیکھنا ہے, بولو سبحان اللہ, آج تو آسمانوں کو بھی دیکھنا ہے, بولو سبحان اللہ, ارے آج تو نبیوں سے ملاقات بھی کرنی ہے, بولو سبحان اللہ. ارے جبرائیل نے کہا میرے نبی خوش ہو جاؤ, آج تک تم نے زمین کا کعبہ دیکھا ہے, آج کی رات تو آسمان کا بھی کعبہ دیکھنا. اب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھو کہا جبرائیل سب کریں گے, بولو سبحان اللہ سب کریں گے, پہلے میرے سوال کا جواب دو. حضرت جبرائیل نے کہا کیا جواب دینے کا؟ کہا میرا سوال سنو, تم نے میرے تلوے کو چوما نا؟ ارے بولو نا, نہیں بولو نا, تم نے میرے تلوے کو؟ حضرت جبرائیل نے کہا ہاں چوما چوما. اور حضرت جبرائیل نے کہا اچھا, حضرت جبرائیل نے ایسے نہیں چوما جیسے میں بتا رہا ہوں, ایسے نہیں چوما بلکہ ہوٹ لگا رہا لگا رہا لگا رہا لگا رہا. ہمارے نبی پاک ساتھ میں پوچھا جبرائیل تم نے میرے تلوے کو چوما نا؟ کہا کہا تم نے چوما نہیں, بہت دیر تک تمہارا ہوٹ میرے تلوے کو لگا رہا, کوئی تو وجہ ہوگی, کوئی تو وجہ ہوگی. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہاں میرے پیارے نبی, ہاں میرے پیارے نبی, میں نے آپ کے تلوے کو چوما, آج میں آپ کو بتاتا ہوں جب تلوے کو چوما تو مجھے کیا لگا. بولو سبحان اللہ. کون کون سننے کو تیار ہے بھائی ذرا سبحان اللہ ساتھ میں بولیں گے. حضرت جبرائیل نے فرمایا ساتھ میں بولو, حضرت جبرائیل نے فرمایا میں نے آپ کے تلوے کو چوما تو مجھے کیا لگا, کیسے لگا؟ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے اللہ کی قسم, بولو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے اللہ کی قسم, جبرائیل تو جبرائیل ہے, سارے فرشتوں کے سردار ہے. حضرت جبرائیل فرماتے میرے اللہ کی قسم میں نے تو جنتوں کو دیکھا, بھائی جبرائیل نے تو دیکھا ہے, فرمایا میں نے جنتوں کو دیکھا, میں نے جنتوں کے محلوں کو دیکھا, میں نے جنتوں کے بالا خانوں کو دیکھا, میں نے جنتوں کے نہروں کو دیکھا, میں نے جنتوں کے پھولوں کو دیکھا, میں نے جنت کے باغات کو دیکھا, میں نے جنت کے پھلوں کو دیکھا, میں نے جنت کی ہوا کو دیکھا, میں نے جنت کے گلزاروں کو دیکھا, میں نے جنت کی بہاروں کو دیکھا, میں نے جنت کے گلشنوں کو دیکھا. جبرائیل کہتے گئے اللہ کی قسم میں نے جنت کے دروازوں دیواروں کو دیکھا, اللہ کی قسم جو خوشبو آج تک مجھے جنت میں نہ ملی میرے مصطفیٰ آپ کے تلووں میں نصیب ہو گئی, جو خوشبو جنت میں نہ ملی میرے مصطفیٰ آپ کے قدموں میں نصیب ہو گئی. بولو نا سبحان اللہ. اس سے سوچو ہمارے نبی کا تلوہ کتنا خوشبو والا ہوگا نا, بولو نا خوشبو والا ہوگا نا. آج آج اب سفر شروع کریں گے, کریں گے نا. سفر شروع کرنے سے پہلے ایک واقعہ بتا دوں تاکہ سمجھ لو, اللہ کی قسم یہ معراج کی رات اتنی مبارک رات ہے جس میں ہمارا ضمیر ہمارا دل اندر سے کہتا ہے آسمان کے نیچے زمین کے اوپر اللہ کے بعد اگر کوئی ہے تو صرف ہمارے آقا محمد الرسول اللہ.
ये ईशा के बाद का वक्त है ना, कितने बज रहे तकरीबन 11:30 हो रहे हैं ना। सच बताओ ये लाइट है, बाहर लाइट है, अगर लाइट ना होती तो अभी क्या होता, अंधेरा होता ना। मैं आपको वाक्य सुनाऊं। एक मरतबा ईशा की नमाज के बाद हमारे नबी पाक सल्लम ने तालीम शुरू फरमाई। कौन सी नमाज के बाद? सहाबा बैठे, तालीम हो रही। अरे बोलो, सहाबा बैठे, तालीम हो रही। काफी देर हो गई भाई, काफी देर हो गई। उस जमाने में मस्जिद में चिराग होते थे, वो जल रहे थे, बहुत देर हो गई। हमारे आका साथ में फरमाया बहुत देर हो गई, सब अपने अपने घर, बोलो सब अपने भाई एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़ ले। अल्लाह मौलाना मोहम्मद वाला अली सैयदिना मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम। लोड ज्यादा हो रहा है, एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़े। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم। भाई मैं वाक्य सुना रहा हूँ, ईशा की नमाज के बाद साहब इकराम जमा, हमारे नबी तालीम फरमा रहे। फिर बोलो हमारे नबी, तालीम हो गई, हमारे नबी ने साहबा को कहा चले अपने अपने घर चले जाए। सब साहबा चले गए, दो साहबी नहीं गए। कितने साहबी नहीं गए? क्यों नहीं गए? उनको कुछ मसले पूछने हैं, स्पेशल मसले पूछने हैं, बहुत दूर से आए। उन्होंने इजाजत मांगी कि अल्लाह के रसूल सब चले गए, हम कुछ खास बातें आपसे पूछना चाहते हैं, अगर इजाजत हो तो हम पूछे। हमारे नबी ने फरमाया बहुत दूर से आए हो, चलो पूछो। चलो उन्होंने बातचीत शुरू की, सवाल करते रहे। हमारे नबी बोलो न सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देते रहे। चलो सवाल जवाब हो गए। अब हमारे नबी ने फरमाया हो गए सवाल जवाब, हो गए, आप बहुत दूर से आए, जाओ आप लोग भी अपने घर जाओ। वो दोनों सहाबी जैसे बाहर निकले, अरे बाहर निकले तो बिल्कुल अंधेरा, अरे बोलो बिल्कुल, इतना अंधेरा कि अपना हाथ भी नजर नहीं आएंगे, और बारिश हो रही है, अरे बोलो क्या हो रही है, बारिश हो रही है। वो दोनों सहाबी वापस आ गए, अल्लाह के रसूल पाक साथ में पूछा क्या हुआ, घर नहीं जा रहे हो? कहा अल्लाह के रसूल कैसे जाए, घर बहुत दूर है और अंधेरा बहुत है, बिल्कुल नजर नहीं आता है, और बारिश भी हो रही है, अब मालूम नहीं रास्ता कैसा ढूंढेंगे, कुछ समझ में नहीं आता। अल्लाह के रसूल पाक साथ में फरमाया तो यही मस्जिद में ठहर जाओ। कहा नहीं, मस्जिद में ठहर भी नहीं सकते, इसे क्या हमारे बीवी बच्चे अकेले हैं और हम उनको बोलकर आए हैं कि हम रात को पहुंच जाएंगे, अल्लाह के रसूल करे तो क्या करे, बाहर तो बिल्कुल अंधेरा है। हमारे नबी ने देखा वो दो सहाबा थे, कितने थे वो, उनके पास एक एक लकड़ी थी। बोलो क्या थी, एक एक भाई, वो लकड़ी लेके चलते ना, तो हमारे नबी ने एक साहबी को कहा लाओ अपनी लकड़ी लाओ लाओ। वो साहबी ने अपनी लकड़ी दी, ये सुनना वो डंडा होगा या लकड़ी होगी, वो साहबी ने अपनी लाठी दी हमारे नबी ने, यूं बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी ने वो लकड़ी को लिया, अपनी उंगली मुबारक यूं रखा, देखो यूं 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 लकड़ी के ऊपर अपनी उंगली मुबारक को रखा। अरे वो दो साहबी कहते नबी ने उंगली मुबारक रखा कि पूरी लकड़ी रोशन हो गई और उजाला ही उजाला हो गया। हमारे नबी ने फरमाया जाओ ये लकड़ी लेकर जाओ, कयामत तक टॉर्च वो काम न करेगी जो नबी की उंगली मुबारक से ये लकड़ी काम करे। और वो साहबा फरमाते हम निकले ना इतना उजाला कि हमको लगे कि हम रात को नहीं दिन धाड़े हम चले जा रहे हैं, चले जा रहे। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आया मालूम है, दोनों साहबी चले जहाँ जहाँ जाना था। अब एक साहबी को राइट में जाना है, आगे बढ़ना है, एक को लेफ्ट में जाना है। अब लकड़ी कौन लेके जा रही है? वो कहे कि भाई ये लकड़ी मुझे दे दो, मैं अपने घर जाऊं। और दूसरा कहता तो मैं क्या करूं भाई, दूसरे साहबी कहते मैं क्या करूं, मुझे भी तो घर जाना है। अरे आपस में बातें हो रही, वो कह रहे नहीं मेरे बीवी बच्चे रोते होंगे। कहा मेरे बीवी बच्चे भी रोते होंगे। कहा मेरे को नजर नहीं आएगा। तो कहा मेरे को कहां नजर आएगा, अब लकड़ी एक है, उजाले वाली लकड़ी है, तुम लेके जाओ तो मैं अंधेरे में, मैं लेके जाओ तो तुम अंधेरे में। वो दो साहबी में साहबी बड़े अल्लाह ने उनको नवाजा था। कहा ये लकड़ी में उजाला कैसे आया, था तो नहीं उजाला? कहा उजाला तो नहीं था, हमारे नबी की मुबारक उंगली लकड़ी पर आई तो लकड़ी में उजाला आ गया। तो वो साहबी कहते हमारे नबी की जो उंगली मुबारक है
उसका पावर तो बहुत ज्यादा है। लाओ तुम्हारे उजाले वाली लकड़ी लाओ। भाई जो लकड़ी उजाले में है, आज जो रोशन है, क्या वो लकड़ी लाओ। और जो लकड़ी पर हमारे नबी की उंगली मुबारक नहीं थी, जो लाठी लाठी है, लकड़ी लकड़ी है, वो लकड़ी को लिया और ये लकड़ी को जोड़ा। दोनों को जैसे दोनों को मिलाया है, जो लकड़ी जो उजाले वाली नहीं थी, उजाले वाली लकड़ी से मिली, अल्लाह ने उसमें भी उजाला ही उजाला पैदा कर दिया। अब तो कोई टेंशन ही नहीं, तुम अपनी लकड़ी लेकर जाओ, मैं अपनी लकड़ी लेकर जाओ। घर तक पहुंच गए, बिल्कुल घर पहुंचना था और वो लकड़ी खामोश हो गई। सुबह में दोनों सहाबा फिर आए, अल्लाह के रसूल रात को तो गजब हो गया, गजब हो गया, उजाला ही उजाला था। और कहा मेरी लकड़ी में तो उजाला नहीं था, लेकिन उजाले वाली लकड़ी से जोड़ा, अल्लाह ने इसको भी उजाला कर दिया। उस वक्त हमारे नबी ने फरमाया, हाँ हाँ हाँ, अल्लाह ने मुझे मुनीर बनाया है, मुनीर। हमारे नबी ने फरमाया, अल्लाह ने मुझे मुनीर बनाया है, मैं भी कयामत तक चमकता रहूंगा। जो मेरा दामन थामेगा वो भी कयामत तक चमकता रहेगा। हमारे नबी ने फरमाया, मेरी उंगली से बेजान लकड़ी में उजाला आ गया और वो बेजान लकड़ी ने दूसरी बेजान लकड़ी को उजाला दे दिया। तो अगर कलमा वाला मेरे दामन को थामेगा, बेजान लकड़ी से उजाला हो सकता, तो क्या मेरे दिल के और मेरे नूरे नबुवत से और ये कुरान करीम की रोशनी से क्या एक जान वाले मुसलमान का दिल उजाला नहीं हो सकता। लेकिन शर्त यह है कि मुस्तफा का दामन अगर बेजान लकड़ी थामती है तो उजाले वाली हो जाती है। हम जान वाले मुस्तफा का दामन थामे, किसकी मजाले जो हमारी तरफ आंख उठाकर भी देखे। ये तो हमारा कसूर है कि हमने मुस्तफा के दामन को थामा नहीं, वरना बेजान लकड़ी जब मुस्तफा के दामन से मिली, बोलो उजाला हो गया कि नहीं हो गया। और बेजान लकड़ी से मिली तो उससे भी उजाला हो गया। तो बेजान चीज का पावर दूसरे बेजान चीज पर जा सकता, तो ये कलमे वाले का पावर दूसरे कलमे वाले के दिल में क्यों नहीं जा सकता। लेकिन मामला ये है कि हमारे हाथ में मुस्तफा का दामन, इसलिए हम लोग है ना गुलाटी पे गुलाटी खा रहे कि नहीं खा रहे। एक जमाना आया 500,000 का नोट बंद हुआ तो बैंक की लाइन में खड़े हो गए। अरे हुए कि नहीं हुए? ATM की लाइन में खड़े हुए कि नहीं हुए? आप भिखारियों की तरह खड़ा होना पड़ा कि नहीं होना पड़ा? ये खड़ा नहीं होना पड़ा, ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान था। बोलो ये अल्लाह की तरफ से। अभी वो 500,000 का मामला खत्म ना हुआ कि एक कानून आ गया कि मुस्लिम पर्सनल लॉ जो कानून बताता है वो कानून पर अमल नहीं करना। अरे इस्लाम ने औरतों को हक नहीं दिया। अरे तलाक के मसले बदल डालो। अरे ये निकाह के मसले बदलो, इज्जत के मसले बदलो, खुला के मसले बदलो। अरे मेरे दोस्तों, लोगों ने कुरान करीम की तरफ उंगली उठाई, ये उठाई नहीं है। हमारे गुनाहों की वजह से हमारा दूसरा इम्तिहान शुरू हो गया और अभी वो इम्तिहान बैठा नहीं कि तीसरा इम्तिहान आ गया। अजान नहीं देना चाहिए, अजान नहीं होना चाहिए। बोलो अजान। मैं कभी कभी कहता, मेरे को किसी ने कहा, मौलाना आपने सुना कि वो अजान देने को मना करते हैं लाउड स्पीकर में, और अजान देने को मना करते हैं। मैंने कहा कौन मना करते है? नाम लिया। मैंने कहा कोई ताज्जुब की बात नहीं, कोई ताज्जुब, जो मना करता है उसके दिल में ईमान। बोलो उसके दिल में ईमान। अफसोस तो मैंने कहा अपने लोगों का है जिनके दिल में ईमान है मगर अजान की आवाज़ सुन के मस्जिद में नहीं आता है। अजान की तौहीन तो हमने की है। अरे उसने तो आज की, उसने हफ्ते पहले अजान की तौहीन की। अरे उसने हफ्ते पहले अजान के खिलाफ आवाज उठाई। अरे उसने आवाज उठाई, उसके दिल में कलमा नहीं था। हम लोग कितने जमाने से अजान के ऑपोजिट है, कितने जमाने। क्या हम लोग बहरे हैं? क्या फजर की अजान हमारे मदीना मस्जिद में नहीं होती है? अरे बोलो ना, लिम्बायत में मदीना मस्जिद में फजर की अजान होती है, मस्जिद कुबा में फजर की अजान होती है, शाही मस्जिद में फजर की अजान होती है, हमारे लिम्बायत में जितनी मस्जिदें हैं सब मस्जिदों में फजर की अजान। फजर कौन पढ़ने आता है? जो आते आते माशाल्लाह। मैं कसम खाकर बोलूं 25% लिम्बायत में फजर में लोग आते हैं, 75% लोग नहीं आते हैं। तो अजान की तौहीन हम करते हैं या उसने की है? हम लोग उंगली उठाते हैं, उसने अजान के खिलाफ बोला। कमीना तूने क्या बोला?
تو نے بولا نہیں, تو نے تو کیا. اذان میں کہنے والے نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر, پھر کہا حی علی الصلاح, آ جاؤ نماز میں, آ جاؤ, آ جاؤ نماز میں, آ جاؤ. ارے نماز میں آئیں گے تو کیا ملے گا, حی علی الصلاح, نماز میں آ جا دنیا آخرت کی کامیابی ملے گی. اور کیا کر, الصلاۃ خیر من النوم, آ جا بستر پہ سونا اب اچھا نہیں ہے, اب مسجد میں آ کے سجدہ کرنا اس پر اللہ کو پیار آنے والا ہے. کون آیا یہ تو آج بڑی رات ہے, تو پہلا مالا دوسرا مالا تیسرا مالا سب جمع ہو گیا. کیوں؟ کل سے کل ابھی میں نے دیکھا ایک مسجد کے پاس آیا, بڑا مجمع تھا. میں نے کہا آج شب معراج مسلمان کو نماز یاد آئی, اب کب یاد آئے گی, شعبان میں شب برات, پھر کب یاد آئے گی, رمضان کی 27ویں رات, پھر سال میں 3 راتیں ہو گئی, چھٹی ہو گئی. میرے دوستو, ایک طرف ہم شریعت کا مذاق کرتے ہیں اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ لوگ تیرے کو معلوم ہے اذان کے خلاف ایسا ایسا بولتا, ارے وہ تو ابھی بولا, تو تو بالغ ہونے کے بعد سے اذان کی توہین کر رہا ہے. ہم لوگ اذان کی مذاق اڑا رہے ہیں. قرآن کریم میں صاف لکھا ہے کہ جب اذان ہوتی ہے اور جو نماز کے لیے نہیں آتا ہے, قرآن کہتا ہے اس نے شریعت کا مذاق کیا ہے. پارا نمبر 6, اے مذاق کرنے والوں سنو, قرآن کریم کہتا ہے کہ جب اذان ہو اور مسجد میں نہ آؤ, سمجھ لو اس نے مذاق کیا ہے, اس نے شریعت کو کھلونا بنایا ہے. اور اللہ کہتا ہے جو اذان ہو مسجد میں نہ آئے, پاگل ہے, اس میں کوئی عقل. پارا نمبر 6, اللہ نے فرمایا وَإِذَا نَادَيْتُمْ مِلَ الصَّلَاةِ, پڑھو بھائی, پڑھ لو میرے ساتھ میں, پڑھ لو تاکہ بات پکی ہو جائے. وَإِذَا نَادَيْتُمْ مِلَ الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. اللہ فرماتا جب تمہیں نماز کی طرف بلایا جائے, جب اذان دی جائے, حی علی الصلاح کی آواز آئے, حی علی الفلاح کی آواز آئے, اللہ کہتا میرا بندہ نماز میں نہ آئے, سمجھ لو اس نے مذاق بنا دیا, کھیل کود بنا دیا. اللہ فرماتا یہ وہ ہے جس میں کوئی عقل نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ میں تھوڑا دوسرے ٹریک پہ چلا گیا, معاف کرنا, ہم تو معراج کے سفر پہ آئے ہیں نا. چلو سننا ہے نا, معراج کا سفر سننا ہے نا. لیکن آپ سے بتاؤ بھائی, اذان کا احترام کون کرے گا ان شاء اللہ؟ اے میرے دوستوں, اگر ہم نے اذان کا احترام کیا ہوتا نا, آج کسی کی مجال نہیں ہوتی کہ اذان کے خلاف کوئی آواز اٹھاتا. یہ تو ہم نے, یہ کیا ہوتا ہے معلوم ہے, بولتے ہیں نا ناک دبایا تو منہ کھولا, ہم نے ناک دبائی تو اس نے منہ کھولا. لیکن میرے دوستوں, صبح کا بھٹکا ہوا شام کو واپس ہے, اسے بھٹکا ہوا نہیں کہتے. آج معراج کی رات میں ارادہ کر لو کہ انشاءاللہ اذان کی آواز آئے گی اور میرا قدم مسجد کی طرف جائے گا انشاءاللہ. کون کون تیار ہے بھائی, ہاتھ اوپر کرے بھائی, ماشاءاللہ. ابھی میں آ رہا ہوں نماز کے بارے میں بھی آ رہا ہوں. وہ تو کیا کرے, معراج کا سفر شروع کرے نا. ساتھ میں کون ہے اب بھائی, ہمارے نبی کے ساتھ میں کون ہے؟ سفر شروع کریں نا انشاءاللہ. آپ لوگ انگلی پہ گنتے جانا ہمارے نبی کا زمین کا سفر کیسے ہوا, بہت مبارک سفر. بولو سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ, بولو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے آقا محمد الرسول اللہ بولو نا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر شروع ہو گیا. ارے میرے دوستو, ایک سواری لائی بھائی, سفر کے لیے سواری چاہیے نا بھائی. میں وہاں اڈاجن سے یہاں آیا. کہاں سے آیا؟ اڈاجن سے آیا. لمبائت والے میرے کو بہت ستاتے, بیان رکھیں گے. میں ان کو کبھی کبھی کہتا ہوں ہاتھی کو خریدنا آسان ہے, ہاتھی کو پالنا بہت مشکل ہے. بیان رکھیں گے. آج یہ بیان کے ذمہ دار یہ عبداللہ ریلوے والا, یہ تو, یہ رئیس. آج 3 بجے سے میں ان کو فون کر رہا ہوں, 6 بجے تک میرے فون کا کوئی جواب نہیں دیا. اور میں جب پوچھا کیا ہوا, کہا بخار آیا تھا نا, وہ عورت کی طرح جواب, بخار آیا تھا نا تو دوا کھا کے سو گیا تھا, تو ہم کو بخار نہیں آتا.
خیر بہت محبت سے آیا ہوں, ان کی محبت میں نہیں آپ کی محبت میں آیا ہوں, میرا ساتھ دو گے نہیں انشاءاللہ. ارے بولو نا ساتھ دو گے نہیں انشاءاللہ. یہ تو لمبائت میں جب بھی آتا ہوں نا مولانا یعقوب صاحب, لمبائت میں جب بھی آتا ہوں نا یا تو رئیس بھائی کے گھر پہ کھانا یا عبداللہ ریلوے کے گھر پہ کھانا, میرے کو لگتا باقی لمبائت میں گھر میں چولہا جلتا ہی نہیں ہے. میں ساتھ ساتھ میں میرے مدعے بھی حل کرتے جا رہا ہوں. چلو نا بھائی ہمارے نبی کا سفر شروع. کون بولے گا سبحان اللہ؟ بولو سبحان اللہ. ساتھ میں کون ہے؟ بولو ہمارے نبی کے ساتھ میں کون ہے؟ حضرت جبرائیل. آپ انگلی پہ گنتے جانا سفر کیسا شروع ہوا. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سواری اللہ نے دی. ہاں ایک سواری آیا. ہاں وہ سواری کیسی تھی معلوم؟ نہ تو وہ سواری گھوڑے کی شکل آوے, نہ تو وہ کھچر کی شکل آوے. کیا خوبصورت اللہ نے سواری بھیجی ہے, اور اللہ نے بھی کہہ دیا آج جبرائیل بیٹھنے والا ہے جس سے بڑا کوئی فرشتہ نہیں ہے, آج نبی بیٹھنے والا ہے جس سے بڑا کوئی نبی نہیں ہے, تو سواری بھی وہ عطا کروں گا جس کے اوپر کوئی سواری نہیں ہو. وہ سواری کا نام کیا تھا جو آئی؟ برا. بولو کیا نام ہے؟ نہیں نہیں بولو نا کیا نام ہے؟ برا. شیخ سعدی نے جو ذکر کیا ہے, بتاؤں بتاؤں شیخ سعدی نے ہدایت بتاؤں فارسی میں, فارسی فارسی میں فارسی آتی ہے تبھی کیوں یوں یوں کرتا ہے, لیکن تو ہم سے اچھا ہے اس لیے کہ تو نے جو اشارے میں جو حدیث بتائی نا, اے میں تو بیٹھے بیٹھے صحیح میں آنکھوں میں آنسو لے کے یوں ہی بیٹھا تھا کہ کیا ہو رہا ہے بھائی. جو بچہ سن نہیں سکتا بول نہیں سکتا اتنی حدیث سے بولتا ہے کہ میں قسم کھا کر بولوں کہ یہ مجمع کو اتنی حدیث سے یاد نہیں ہے. اسے تو آگے بھلے فارسی زبان نہیں آتی ہوگی لیکن تو ہم سے آگے ہے بھائی. بھائی شیخ سعدی نے اتنے اچھے انداز میں کہا, میں فارسی میں بولوں گا, فارسی میں, فارسی قرآن نہیں پڑھ رہا ہوں, فارسی زبان. شیخ سعدی نے کتنے پیار سے معراج کا سفر شروع کیا. زبان کا بود درد جائے گیر, ثنائے محمد بود دل پذیر. بولو سبحان اللہ. حبیب خدا اشرف انبیاء, حبیب خدا اشرف انبیاء, کہ عرش مجیدش بود مستقی, سوار جہانگیر یکرام براق, سوار جہانگیر یکرام براق, کہ بگذشت از قصر نیلی رواق. شیخ سعدی فرماتے لوگوں سنو, ہم گنہگار ہیں لیکن یہ زبان جب تک میرے منہ میں رہے گی, میرے منہ میں صرف تعریف ہوگی تو محمد کی تعریف ہوگی. وہ اللہ کا حبیب ہے, وہ سارے نبیوں کا سردار ہے, سب کا ٹھکانہ آسمانوں تک تھا تو میرے محمد کی منزل عرش عرش پہنچ گئی تھی. اور اللہ نے کیسی سواری دی جو بجلی کی طرح چلے, بجلی کی طرح چلے. ارے جب حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے, ہمارے نبی بیٹھے, ہمارے نبی فرماتے جہاں ہماری نگاہ جاتی تھی وہاں سواری کا پہلا قدم پہنچ جایا کرتا تھا. چلو سواری آ گئی. نام بولو, سب بولو نام بولو. برا. اب سفر شروع ہو رہا ہے. بولو سفر شروع ہو رہا. بس وہ سواری چلی چلی چلی. ارے تھوڑی دیر وہ سواری چلی ہوگی, ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے میں سواری پر بیٹھ گیا, جبرائیل بھی سواری پر بیٹھ گئے. ہمارے نبی فرماتے وہ سواری ہمیں لے کر چلی. ہمارے نبی فرماتے کھجور والی زمین آ گئی, پہاڑوں والی زمین آ گئی. ہمارے نبی فرماتے سواری رک گئی. بولو سواری رک گئی. پہلا اسٹاپ بولو کون سا اسٹاپ آیا؟ پہلا اسٹاپ آیا. جیسے سواری رکی نا پہلا اسٹاپ آیا. ہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا میرے نبی آپ اتر جائیے اور دو رکعت نماز پڑھیے. ہمارے نبی اترے. بولو کتنی رکعت پڑھی؟ دو رکعت پڑھی. پہلا اسٹاپ ساتھ میں بولو کون سا اسٹاپ ہے؟ پہلا اسٹاپ. ہمارے نبی نے کتنی رکعتیں پڑھی؟ دو رکعتیں پڑھی. جب ہمارے نبی نے دو رکعتیں پڑھ لی پوچھا جبرائیل کہاں پر آئے ہیں؟ جبرائیل نے کہا یہ جگہ کا نام ہے یثرب. بولو کیا نام ہے؟ یثرب. مکہ سے پہلا اسٹاپ. آواز نہیں آ رہی. مکہ سے پہلا اسٹاپ. ہمارے نبی نے کہا نام یثرب ہے. جبرائیل نے کہا ہاں نام یثرب ہے. ایک زمانہ جائے گا آپ اس زمین پہ آؤ گے, اس زمین کا نام مدینہ مدینہ بن جائے گا. تو ہم تو یہ کہیں گے پہلا اسٹاپ مکہ سے مدینہ. بولو پہلا اسٹاپ مکہ سے
مدینہ آئے, فوراً مکہ سے مدینہ سواری پہنچی. پھر حضرت جبرائیل بیٹھ گئے, ہمارے نبی بیٹھ گئے. بولو بولو سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ. ارے وہ سواری چلتی گئی چلتی گئی, ایک اور جگہ پہ جا کے ٹھہر گئی, بولے جگہ پہ ٹھہر گئی. ہمارے نبی کو کہا آپ یہاں بھی دو رکعت نماز پڑھے, ہمارے نبی نے وہاں بھی دو رکعت نماز پڑھی, کتنی رکعتیں ہو گئی؟ تو ہمارے نبی نے پوچھا یہ دوسرا اسٹاپ کون سی جگہ ہے؟ حضرت جبرائیل نے کہا یہ مدین ہے. مدین, بولو کیا نام؟ مدین ہے. یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت شعیب کو اللہ نے نبی بنا کر بھیجا تھا. بولو سبحان اللہ. قرآن میں بھی نام ہے, قرآن میں ولما توجہ تلقاء مدین, بیسویں پارے میں. کون سے پارے میں؟ بیسویں. چلو کتنے اسٹاپ ہو گئے, بولو کتنے اسٹاپ ہو گئے؟ مکہ سے پہلا اسٹاپ بولو کہاں پر ہوا؟ مدینہ. دو رکعت نماز ہوئی. وہاں سے کہاں پر ہوا؟ مدین. بولو کتنی رکعتیں ہوئی؟ دو. پھر وہاں سے حضرت جبرائیل لے کر چلے چلے لے کر چلے, ارے سیدھے سواری پہاڑ کے اوپر. ارے بولو کہاں پہ؟ پہاڑ کے اوپر جا کے ٹھہر گئی. ارے پہاڑ کے اوپر جب ٹھہری تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جبرائیل یہاں کیا کرنا؟ کہا دو رکعت نماز پڑھے, یہ تیسرا اسٹاپ ہے. ہمارے نبی نے دو رکعت نماز پڑھی. پھر نماز پڑھنے کے بعد جبرائیل کا جگہ کون سی ہے؟ کہا یہ پہاڑ ہے, یہ کوہ طور ہے. بولو یہ کوہ؟ اور حضرت جبرائیل نے کہا یہی وہ جگہ ہے یہاں حضرت موسیٰ آتے تھے اور اللہ سے بات چیت کیا کرتے تھے. بولو سبحان اللہ. کون سا اسٹاپ ہے؟ بولو کون سا اسٹاپ ہے؟ تیسرا. پہلے مکہ سے مدینہ, مدینہ سے مدین, مدین سے کوہ. یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت موسیٰ اللہ سے بات کرتے تھے. تو حضرت جبرائیل نے کہا چلو ہمیں تو آگے بڑھنا, چلو. ہمارے نبی نے کہا نہیں, اب نہیں جانا. کہا کیوں نہیں جانا؟ کہا یہاں حضرت موسیٰ اللہ سے بات کرتے تھے, میں بھی اللہ سے بات کروں گا. ارے بولو نا, میں بھی اللہ سے. حضرت جبرائیل نے فرمایا وہ موسیٰ تھے. ارے بولو وہ موسیٰ تھے, صرف اللہ سے بات کرتے تھے. آپ کو بات نہیں کرنا ہے, آج رات اللہ سے آمنے سامنے ملاقات کرنا ہے. وہ موسیٰ تھے جو بات کرتے تھے, یہ محمد ہے جو آمنے سامنے ملاقات کرتے تھے. بولو سبحان اللہ. لیکن کتنے اسٹاپ ہو گئے؟ بولو کتنے اسٹاپ ہو گئے؟ تین اسٹاپ. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا آگے چلے, آگے چلے, سواری پر سوار ہو گئے. ارے ہمارے نبی گئے آگے بڑھتے گئے, کھلا میدان آ گیا. بولو ایک کھلا میدان آ گیا. میدان کے کونے پر جانور رک گیا, سواری رک گئی. حضرت جبرائیل نے فرمایا دو رکعت نماز پڑھے, ہمارے نبی نے دو رکعت نماز پڑھی. بولو یہ کون سا اسٹاپ شروع ہوا؟ چوتھا اسٹاپ شروع ہوا. ہمارے نبی نے دو رکعت نماز پڑھی اور پوچھا جبرائیل یہ کون سی جگہ ہے؟ حضرت جبرائیل نے فرمایا یہ پورا میدان ہے, اس کا نام بیت اللحم. اس کا نام بیت اللحم. حضرت جبرائیل نے کہا بیت اللحم, اور جس جگہ پہ آپ نماز پڑھ رہے ہو نا, یہی وہ جگہ ہے جہاں حضرت مریم کے پیٹ سے حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے تھے. بولو سبحان اللہ. حضرت مریم کے پیٹ سے, بولو کون؟ حضرت عیسیٰ. کتنے اسٹاپ ہو گئے؟ اب سننا, برابر سمجھ میں آئے گا. بالکل ہماری مسجد ہے نا, اب سمجھ میں آ جائے گا. حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر چلے. پھر ایک مرتبہ ساتھ میں بولو نا, شروع کہاں سے کیا تھا؟ مکہ سے پہلا اسٹاپ بولو کہاں پر ہوا تھا؟ مدینہ ہوا تھا. نمبر دو ہو مدین ہوا تھا. نمبر تین پہاڑ پر کوہ طور ہوا تھا. نمبر چار بیت اللحم. اب حضرت جبرائیل جو لے کر چلے نا, بڑی مسجد آ گئی. بولو کیا آ گئی؟ جیسے اپنی کیسی مسجد ہے ویسی بڑی مسجد آ گئی. اور حضرت جبرائیل نے مسجد کے باہر وہ جانور کو باندھ دیا. جیسے ہم لوگ گاڑی کی پارکنگ کرتے نا, ویسے حضرت جبرائیل نے وہ جانور کی پارکنگ کر دی. اور ہمارے نبی سے فرمایا مسجد آ گئی, چلو. یہ کون سا اسٹاپ ہے؟ پانچواں. بلکہ بولو زمین کا آخری اسٹاپ. کون سا اسٹاپ ہے یہ؟ پانچواں. کہا ہمارے نبی کو کہا چلے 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 مسجد میں چلے. اے ہمارے نبی جیسے مسجد میں انٹر ہوئے نا, پوری مسجد پیک بھری ہوئی. ارے بولو پوری مسجد. اور جتنے لوگ بیٹھے ہیں نا, سب سفید کپڑے میں. بولو سب. اور سب کے سر پہ امامہ. بولو سب کے سر پہ امام. اور سب کے امامے کے نیچے سے یوں پانی ٹپک رہا, ایسا لگتا ابھی غسل کر کے نہا دھو کے آئے ہوئے. اور سب اتنے خوبصورت ہیں, اتنے خوبصورت ہیں. تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئے, دروازے پر آئے. بولو مسجد پوری پیک ہے, بھری ہوئی ہے, اندر آنے کی جگہ خالی نہیں. تو ہمارے نبی پیچھے بیٹھے. ارے بولو ہمارے نبی. بھائی آدمی جب آوے اور مسجد بھری ہوئے تو کہاں بیٹھے گا؟ ہمارے نبی. تو حضرت جبرائیل نے فرمایا نہیں آگے جانا ہے. ہمارے نبی نے فرمایا جگہ کہاں ہے؟ ارے حضرت جبرائیل نے فرمایا میرا نبی آگے بڑھتے جاؤ, تمہارا کام قدم بڑھانا ہوگا, اللہ خود جگہ بناتا چلا جائے گا.
جبریل نے فرمایا ہمارے نبی نے جیسے قدم مبارک بڑھایا نا, دیکھو یوں مسجد میں قدم رکھا آدھا مجمع ادھر آدھا مجمع ادھر. ہم لوگ تو آتے تو پھلانگ پھلانگ کے آتے, وہاں تو آدھا مجمع ادھر آدھا مجمع ادھر, بیچ میں جگہ خالی ہو گئی. اور اب جبرائیل کہنے لگے میرے پیارے نبی آپ آگے بڑھتے جائے بڑھتے جائے. بولو سبحان اللہ, بولو سبحان. ہمارے نبی بڑھتے گئے بڑھتے گئے بڑھتے گئے, ارے اتنا بڑے کہ امامت کا جو مسلح تھا بھائی امام کا جو مسلح تھا ہمارے نبی وہ مسلح پر کھڑے ہو گئے. جبرائیل نے بڑے پیار سے کہا اب تک آپ نے نماز پڑھی ہے, اب وقت آ گیا ہے, اب پڑھو گے نہیں, اب سب کو پڑھانے کا وقت آ چکا ہے. چلو ہمارے نبی نے نماز شروع کی, بولو اللہ اکبر نماز. ہمارے نبی رو رہے سمجھ میں نہیں آ رہا یہ اتنا بڑا مجمع اور میں اللہ اکبر. چلو ہمارے نبی نے جب سلام پھیر دیا نا تو ہمارے نبی نے پہلا سوال پوچھا جبرائیل کون لوگ ہیں من ہاؤلا, یہ میرے پیچھے کون ہے سب سفید سفید کپڑے میں خوبصورت خوبصورت, یہ کون ہے اور یہ جگہ کون سی ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ جگہ ہے, ساتھ میں بولو سبحان اللہ بیت المقدس پہنچ گئے ہیں. بولو کہاں پہنچ گئے؟ بیت المقدس المسجد الاقصا, ہم بیت المقدس میں آ گئے ہیں. اور حضرت جبرائیل نے کہا یہی وہ مسجد ہے جس کو نبیوں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے. ہمارے نبی نے کہا ہم بیت المقدس میں آ گئے لیکن پیچھے کون ہے؟ حضرت جبرائیل نے فرمایا پیچھے کون ہے؟ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک جتنے نبی ہیں اللہ نے سب کو پیچھے کھڑا کر دیا. حضرت آدم سے لے کر اللهم صل على سيدنا على آل سيدنا مولانا محمد. میں درود شریف پڑھ لے جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما ہوا آلو. چلو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ پیچھے کون لوگ ہیں؟ حضرت جبرائیل نے اتنے پیار سے فرمایا بولو سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ. حضرت جبرائیل نے فرمایا حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک, بولو حضرت آدم سے لے کر, بولو حضرت بول بول بولو حضرت عیسیٰ علیہ کی صلات و سلام تک اللہ نے جتنے نبیوں کو بھیجا جتنے پیغمبروں کو بھیجا اللہ نے جتنے پروفیٹ کو بھیجا اللہ نے آج سب کو جمع کر دیا. اور اللہ نے آج بتا دیا ہر نبی مقتدی ہوگا اور میرا محمد نبیوں کا بھی امام ہوگا. ہمارے نبی صرف ہمارے امام نہیں ہیں بلکہ قسم کھا کر بولو ہمارے نبیوں تو نبیوں کے بھی امام ہیں. بولو سبحان اللہ. چلو یہ زمین کا سفر مکمل ہو گیا. بولو زمین کا سفر. اب کون سا سفر شروع ہونے والا؟ آپ تھک گئے ہو؟ نہیں سنو گے نہیں انشاءاللہ. نہیں لائٹ بار بار ادھر ادھر ہو رہی ہے, آپ تو نہیں ہوں گے نا ادھر ادھر؟ کہہ رہے بولو ادھر ادھر نہیں ہوں گے نا, ہم تو بغیر لائٹ کے بھی بولیں گے انشاءاللہ. ارے بولو نا کون سا سفر مکمل ہو گیا زمین کا, اب کون سا سفر شروع ہو رہا ہے آسمان کا؟ پڑھو میرے ساتھ میں آسمان کا سفر شروع ہو رہا. وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى ثُمَّ دَنَا, بولو بولو, ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّى فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى فَأَوْحَى إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى أَفَتُمَارُونَ عَلَى مَا يَرَى وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِندَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِندَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى إِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى. سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ. کون سا سفر شروع ہو رہا ہے؟ ساتھ میں کون ہے؟ ارے بولو نا پورے زمین کے سفر میں ساتھ میں کون تھے؟ اب یہاں پر بھی کون ہے؟ حضرت حضرت جبرائیل نے فرمایا میرے نبی, اللہ کے رسول نے پوچھا وہ سواری کہاں ہے؟ کہا چھوڑ دی. کہا تو اب کیا کرنا؟ آسمان کا سفر. تو کہا کیسے کریں گے؟ کہا
سفر کرانے والا اللہ خود انتظام کرے گا. تو ہمارے نبی نے پوچھا آسمانوں پہ جانا ہے بھائی, آسمانوں پہ جانا؟ حضرت جبرائیل نے فرمایا جانا نہیں ہے, اس شان کے ساتھ جانا ہے کہ ہر آسمان پر ایک نبی آپ کا انتظار کر رہا ہے. بولو بولو سبحان اللہ, بولو. ہر آسمان پر ایک نبی آپ کا انتظار کر رہا ہے, اور اللہ نے اس نبی سے کہا ہے میرا محمد آئے تو سلام کر دینا, میں تجھے بھی کامیاب کر دوں گا. بولو سبحان اللہ. ہر نبی تو بخشے بخشائے ہیں. ہاں اب سنو, آپ لوگ یاد کرو گے نا, آسمان کتنے ہیں تو نبی بھی کتنے کھڑے ہوں گے, ساتھ. ہر آسمان پر ایک نبی. آپ کو معلوم ہے کون کون سے نبی کھڑے ہوئے؟ ارے معلوم ہے ہر آسمان پر کون نبی؟ ارے ہاں یا نہ بولو نا بھائی. نہیں معلوم؟ آئی پی ایل معلوم؟ آئی پی ایل ٹی وی سیریل معلوم؟ اپنا موبائل میں گندے کام کرتے ہو وہ معلوم؟ وہ سب معلوم ہے. نہیں معلوم ہے تو آج تک یہ نہیں معلوم کہ میرے نبی ساتوں آسمانوں پر گئے تو ہر آسمان پر کون سے نبی نے ملاقات کی. وہ تو وقت نہیں, ورنہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا کہ اس نبی نے اس آسمان پر کیوں ملاقات کی, لیکن وقت نہیں. اسے کیا, اسے ہی کتنے بج رہے؟ 12 تو اپنے اسے ہی بج رہے. اپنے کو کتنے بجے ختم کرنا ہے؟ ایک بھی ذمہ دار میرے کو نظر نہیں آتا ہے. بیان رکھتے اور جا کے بیوی کے پاس بیٹھ جاتے. ارے بولو نا, ہمارے نبی کتنے آسمانوں کو پار کریں گے؟ بولو ساتھ میں, بولو نا کتنے آسمان. آپ انگلیوں پر گنتے جاؤ, بولو کتنے آسمان. آپ ساتھ میں سبحان اللہ بولتے جانا. ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان پر پہنچے, سبحان اللہ بولنا. ہمارے نبی پہلے آسمان پر پہنچے, حضرت آدم سے ملاقات ہو گئی, بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی دوسرے آسمان پر پہنچے, حضرت عیسیٰ سے ملاقات ہو گئی. ہمارے نبی تیسرے آسمان پر پہنچے, بہت خوبصورت حضرت یوسف سے ملاقات ہو گئی. ہمارے نبی چوتھے آسمان پر پہنچے, حضرت ادریس سے ملاقات ہو گئی. بولو نا سبحان اللہ. ہمارے نبی پانچویں آسمان پر پہنچے, حضرت ہارون سے ملاقات ہو گئی. اور ہمارے نبی چھٹے آسمان پر پہنچے, حضرت موسیٰ سے ملاقات ہو گئی. اور ہمارے نبی جب آخری آسمان پر پہنچے, سیدنا حضرت ابراہیم خلیل اللہ سے ملاقات ہو گئی. ہر آسمان پہ ایک نبی سے ملاقات ہو گئی نا. اچھا جب ہمارے نبی ساتوں آسمان کو پہنچ گئے, اے سننا, بہت بہت اچھی بات سنانا, سنیں گے سب, سنیں گے انشاءاللہ. ہمارے نبی جب ساتوں آسمان کو پہنچ گئے نا تو کہا اللہ میں تو ساتوں آسمانوں کو پار کر گیا. اللہ نے فرمایا سامنے دیکھو, سامنے دیکھو. ہمارے نبی سامنے دیکھے تو چوکے. کیوں چوکے معلوم ہے؟ سامنے کعبہ. ارے بولو سامنے. ارے کعبہ تو مکے میں. ارے بولو کعبہ تو یہاں کہاں سے آ گیا کعبہ؟ بھائی سات آسمانوں کے اوپر کعبہ کہاں سے آ گیا؟ ہمارے نبی نے پوچھا اللہ یہ تو مکے کا کعبہ. اللہ نے کہا نہ میرا پیارا نبی, وہ زمین کا کعبہ تھا, یہ آسمان کا کعبہ ہے. اس کا نام کعبۃ اللہ تھا, اس کعبے کا نام البیت المعمور. بولو کیا نام؟ البیت ال. آپ نے کبھی سنا دو کعبے؟ نہیں نا. ایک زمین والا ہاں اور ایک آسمان. آسمان والے کا نام کیا؟ البیت ال. قرآن میں لکھا والطور وکتاب مسطور فی رق منشور. آگے والبیت المعمور. اللہ فرماتا میرا محبوب وہ مکہ وہ زمین کا کعبہ تھا, یہ آسمان کا کعبہ ہے. ہمارے نبی نے پوچھا اللہ یہ بھی کعبہ وہ بھی کعبہ. اللہ نے کہا زمین کا کعبہ, اس کا طواف انسان کرتے ہیں جنات کرتے ہیں. ہمارے نبی کو اللہ نے کہا یہ آسمان کا کعبہ ہے, روزانہ 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں. اور جس فرشتے نے طواف کر لیا قیامت تک پھر اس کو موقع نہیں ملے گا. تو ہمارے نبی نے پوچھا وہ فرشتے کہاں ہیں؟ اللہ نے فرمایا میرا محبوب آج تیرے واسطے فرشتوں کو بھی ہٹا دیا گیا ہے. آج آسمان کا کعبہ ایک ہے تو میرا نبی بھی تو ایک پیارا ہے. ہمارے نبی نے طواف کیا. بولو سبحان اللہ. بولو کون سے کعبے کا طواف کیا؟ بولو کون سے کعبے کا. اب ہمارے نبی روئے, روتے روتے کہا اللہ مجھے ساتوں آسمانوں پر بلایا. اللہ نے فرمایا میرا محبوب ابھی تو سات آسمانوں کو پار کیا. اللہ نے کہا میری قسم ابھی تو آٹھوں جنتوں کو پار کرنا ہے. بولو سبحان اللہ. جلدی جلدی بولو نا سبحان اللہ. کتنی جنتوں کو پار کرنا ہے بھائی؟ میری انگلیاں دیکھو, بولو کتنی جنتوں کو پار کرنا ہے؟ آج جلدی جلدی سبحان اللہ بولا. ہمارے نبی کے ساتھ کون؟ حضرت
جبرائیل چلو آٹھو جنتوں کو پار کرنا ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی جنت کو پار کیا, بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی نے دوسری جنت, جنت النعیم کو پار کیا, بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی نے تیسری جنت, جنت عدن کو پار کر لیا, بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی نے چوتھی جنت, جنت الخلد کو پار کر لیا, بولو سبحان اللہ. ہمارے نبی نے پانچویں جنت, جنت السلام کو پار کر لیا. ہمارے نبی نے چھٹی جنت, جنت المقامہ کو پار کیا. ہمارے نبی نے ساتویں جنت, جنت الماوا کو پار کیا. آخری جنت ہمارے نبی نے آٹھویں جنت, جنت الفردوس کو بھی پار کر لیا. کتنی جنتیں پار ہو گئی؟ آواز نہیں آ رہی ہے. کتنی جنتیں پار ہو گئی؟ آسمان کتنے پار کیے؟ سات. جنتیں کتنی پار ہو گئی؟ جب آٹھوں جنتوں کو پار کر لیا, کہاں سے کہاں ہمارے نبی, بولو نا سبحان اللہ. تو ہمارے نبی نے خود روتے روتے کہا, اللہ آٹھوں جنتوں کو پار کر گیا. اللہ نے اتنے پیار سے کہا, میرا نبی ابھی تو آٹھوں جنتوں کو پار کیا ہے, سدرۃ المنتہا کو بھی پار کرنا ہے, بولو سبحان اللہ. چلو وہ بھی پار کر لیا, سدرۃ المنتہا بھی. اب ہمارے نبی نے کہا, اللہ, اللہ نے کہا میرا محبوب, او میرا محبوب سدرۃ المنتہا کو بھی پار کر لیا. اب میرا محبوب وہ گھڑی آ گئی ہے, تجھے عرش پر آنا ہے اور میری ملاقات کرنا ہے, بولو سبحان اللہ. اب اللہ کا عرش, اے اللہ کا عرش کیسا ہوگا؟ علماء نے لکھا ہے اللہ کا عرش کو تک سمجھ نہ ہو, اللہ کی آفس, بولو اللہ کی. بھائی آپ نے بڑے بڑے مالداروں کی آفس دیکھا ہے؟ ارے بولو نا, دیکھا ہے. کروڑوں ابا جو پتوں کے وہ بلڈر, بڑے بڑے بلڈر ہوتے ہیں نا, صحیح میں یہ جو اپنی گرمی جو ہوتی نا اس میں تو آفس بہت اچھی لگتی ہے نا, ہدایت اچھی لگتی کہ نہیں؟ ارے ہم لوگ کسی کے آفس میں جاؤ, کارپیٹ, ارے چائے کے مشین لگے ہوئے, کافی کا مشین لگا ہوا ہے, لیمن ٹی کا مشین لگا ہوا ہے, اور اتنی عالیشان کرسی ہے, صوفہ لگا ہوا ہے, ایئر کنڈیشن تو ایسا چلتا ہے, ایسا لگتا ہے یہیں پہ سو جاوے تو نیند آ جاوے بھائی. تو میں کبھی کبھی سوچتا ہوں قاری جواد صاحب, جب 2% کا مالدار اس کی آفس اتنی بڑی ہے تو اللہ کی آفس کا کیا عالم ہوگا؟ بولو نا نور ہی نور ہوگا, بولو سبحان اللہ. نہیں نہیں بولو نا نور ہی نور ہوگا. اتنا نور, اتنا نور, اللہ کی قسم میں نہیں بتا سکتا. نور ہی نور, تجلی تجلی, رونق رونق, روشنی روشنی, اتنا نور ہے, اتنا نور ہے. بولو نا, قرآن کریم نے فرمایا نور و نالا نور, بولو نور و نالا نور, یاد اللہ نور میشا. اللہ کی آفس, اللہ کا عرش, نور کی نور. اب جانا ہے, وہاں جانا ہے نا, ساتھ میں کون ہے؟ آپ لوگ بولتے نہیں ہو بھائی, ساتھ میں کون ہے؟ ارے میرے کو آدھے گھنٹے میں ختم کرنا ہے, بولو نا ساتھ میں کون ہے حضرت؟ تو ہمارے نبی نے حضرت جبرائیل کو کہا, چلو اللہ کے عرش میں جانا. حضرت جبرائیل نے کہا میرے کو نہیں آنا. بولو میرے کو؟ تو ہمارے نبی نے کہا آنا نہیں ہے. کب بلایا ہی نہیں ہے, بلایا ہی کہا, لیکن میرے ساتھ میں چلو نا. حضرت جبرائیل نے کہا نور ہی نور ہے, تجلی تجلی ہے, قسم اللہ کی ایک پر بھی آگے رکھوں گا نا, اللہ کا نور, اللہ کی تجلی میرے پروں کو جلا کر برباد کر دے گی. تو ہمارے نبی نے کہا پھر میں کہا آپ جاؤ, آپ جاؤ, اس لیے کہ یہ وہ جگہ ہے, یہ وہ جگہ ہے, آپ سے پہلے کوئی آیا نہیں ہے اور آپ کے بعد کوئی آنے والا بھی نہیں ہے. یہ عرش ہے, اللہ کا عرش ہے, میرا نبی تم ہی اول ہو, تم ہی آخر ہو. بولو تم ہی اول ہو, تم ہی, جیسے اللہ کے بارے میں کہتے ہیں نا اول آخر, اس مقام پر ہمارے نبی کے بارے میں کہتے ہیں تم ہی اول ہو, تم ہی آخر ہو. بولو ہمارے نبی گئے, بولو سبحان اللہ. بولو نا ہمارے نبی کہاں پر گئے؟ عرش پر گئے. اب سنا, بہت پتے کی بات بتا رہا ہوں. جب عرش پر گئے نا تو ہمارے نبی نے اللہ کی تعریف کی ہے, بولو سبحان اللہ. بھائی عرش, کسی کے یہاں جاؤ تو کچھ لے کے جاؤ گے نا؟ بڑے کنجوس ہو بھائی آپ لوگ. بھائی کسی کے یہاں جاؤ گے تو کچھ لے کے جاتے ہو نا؟
खरे आप बंबई जाते हो तो यहाँ सूरत का हलवा लेके जाते हो और बंबई वाला आपको भी बंबई का हलवा देता, हर एक अपना अपना कोई ना कोई स्पेशलिटी देता है। अरे हमारे नबी तो मेहमान बन के अल्लाह के आर्श में गए, क्या लेकर गए वो आपको बता रहा हूँ। देखो यूँ आर्श में दाखिल हुए, बोलो आर्श में दाखिल, साथ में बोलो ना हमारे नबी आर्श में क्या क्या पढ़ा मालूम, हमारे नबी ने अल्लाह को देखा। बोलो किसको देखा, अल्लाह। क्या पढ़ा हमारे नबी ने, क्या पढ़ा, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। ये तो याद है ना आपको, नमाज में पढ़ते हैं ना हम लोग। एक रिवायत में ये कंजुल उम्माल की रिवायत में हमारे नबी ने इससे बढ़ के तारीफ की। क्या कहा मालूम है, मालूम है आपको, याद होगा कि नहीं होगा, अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावातु लिल्लाह वत्तय्यिबातु लिल्लाह वल्मुबारकातु लिल्लाह वर्राइहातु वल्गादियातु लिल्लाह वन्नाइमातु लिल्मुबारकातु लिल्लाह वन्नाइमातु المتتابعات لله। ترجمہ کیا معلوم، سب سبحان اللہ بولنا۔ ہمارے نبی عرش میں آئے، بولو ہمارے نبی عرش میں آئے، سب سے پہلے کہا التحیات لله، جس کا مطلب ہے اللہ آج تک میں نے اپنی زبان مبارک سے جتنی عبادت کی ہے اللہ آج سب کی سب عبادتیں میں تجھ پر قربان کر دوں گا۔ بولو وَالصَّلَوَاتُ لِلَّهِ، ہمارے نبی نے فرمایا میرے بدن مبارک سے میں نے جتنی عبادت کی ہے اللہ وہ بھی تجھ پر نچھاور کر دوں گا۔ وَالطَّيِّبَاتُ لِلَّهِ، اے اللہ جتنی مان سے میں نے عبادت کی ہے آج وہ ساری عبادتیں بھی اللہ تجھ پر قربان کر دوں گا۔ بولو سبحان اللہ، التَّحِيَّاتُ لِلَّهِ وَالصَّلَوَاتُ اللہ نے کیا فرمایا بھائی، جواب ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ اللہ نے فرمایا میرا محبوب ساری عبادتیں مجھ پر قربان کر دیا، اللہ نے فرمایا میرا نبی تن من دھن سب مجھ پر قربان کر دیا۔ تو اللہ نے فرمایا سن میرا محبوب، عرش پہ آئے ہو، پہلے ہو، آخر ہو، تم سے پہلے کوئی آیا نہیں، تمہارے بعد کوئی آئے گا نہیں۔ اے میرا نبی، اگر تم نے تن من دھن سب مجھ پر قربان کر دیا، اللہ کہتا جاؤ میرا محبوب، ساری سلامتیاں ہم نے تمہیں عطا کر دی ہے، ساری رحمتیں تمہیں عطا کر دی ہے، ساری برکتیں تمہیں عطا کر دی ہے۔ اللہ نے کیا فرمایا، پڑھو میرے ساتھ میں، ہمارے نبی نے کیا فرمایا تھا، التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ اللہ نے فرمایا السلام علیک ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، سلامتی تیرے واسطے، رحمت مصطفیٰ تیرے واسطے، برکت مصطفیٰ تیرے واسطے۔ جب ہمارے نبی نے دیکھا اللہ نے سلامتی بھی دے دی، بولو سبحان اللہ، رحمت بھی دے دی، برکت بھی، تو ہمارے نبی وہاں عرش میں بھی روئے اور روتے روتے کہا اللہ تو نے مجھے سلامتی دے دی، رحمت دے دی، برکت دے دی، اللہ میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، مجھے دے دی ہے، میرے امتیوں کو بھی عطا فرما دے، میرے امتیوں کو بھی عطا فرما دے۔ بتاؤ اللہ نے ہم کو سلامتی دی کہ نہیں دی؟ ورنہ ہمارے گناہ اتنے کہ یہاں بیٹھنے کے میں اور آپ قابل بھی نہیں۔ اگر ہمارے گناہ کھلے نا تو یہ زمین میں دھس جاوے نا آدمی، وہ اچھا ہے، لیکن نہیں، معراج میں، عرش میں ہم کو گارنٹی مل گئی، گارنٹی مل گئی، ہمارے نبی نے کہہ دیا سلامتی اللہ نے مجھے دیا ہے، اللہ میرے امتیوں کو بھی عطا کرے گا۔ کیا کہا ہمارے نبی نے، السلام علینا، السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین۔ اچھا جبرائیل کا ہے، جبرائیل ہے یہاں پہ، وہ وہاں کھڑے، دور کھڑے، آواز آ رہی ہے، آواز آ رہی، کبھی اللہ بول رہے، کبھی مصطفیٰ بول رہے، کبھی اللہ بول رہے، تو حضرت جبرائیل بھی خوش ہو گئے، وہیں سے آواز دے دی۔ کیا آواز دی، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ ہم لوگ نماز میں جو پڑھتے نا التحیات پڑھتے نا، اب خلاصہ یہ ہو گیا، التحیات للہ والصلوات والطیبات، یہ ہمارے نبی نے عرش پر کہا تھا، اللہ نے جواب دیا السلام علیک ایوہ النبی
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر ہمارے نبی نے امت کو یاد کیا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. پھر حضرت جبرائیل نے آواز دی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اللہ کو یاد آئی, اتنی پسند آئی, اللہ نے کہا میرا نبی آج نماز لے کے جائے گا, آج نماز لے کے جائے گا, یہ التحیات, یہ تشہد, یہ التحیات بھی لے کر جائے گا. اور اے میرا نبی جب تک تیرا امتی یہ پڑھے گا نہیں وہاں تک اس کی نماز پوری نہیں ہوگی. تو ہم لوگ پڑھتے کہ نہیں پڑھتے التحیات للہ والصلوات. چلو ہمارے نبی نے ساتوں آسمان آٹھوں جنت کہاں پر پہنچ گئے. اچھا اب میں ایک بات بتا رہا ہوں, شاید آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا, لیکن اس کے بعد بات ختم کریں گے. ختم کروں نا بات, چلنے دو, کب تک؟ ایمان سب بھی چلے گئے نیچے. کوئی ذمہ دار میرے کو ٹائم بتا دے تو اس کا بہت بڑا احسان ہوگا بھائی, کیونکہ مجمع تو بولے گا فجر تک چل اور میرا بھی موڈ ہے فجر تک چلوں, لیکن میں لمبا بیان کرتا ہوں نہ ہدایت گھر جاتا ہوں تو بیوی سے جھگڑا ہوتا ہے میرا, میں وہ جھگڑا بھی گوارا کر لیتا ہوں, لیکن میں بہت پتے کی بات پہ آنا چاہ رہا ہوں. ہمارے نبی کہاں پر پہنچے؟ نہیں نہیں پہنچے کہ کہاں پر پہنچے؟ اللہ نے چار انعام دیے. بولو اللہ نے کتنے انعام دیے بتاؤں کہ بعد میں کبھی. نہیں نہیں آپ لوگ تھک گئے ہو, جانے دو جانے. نہیں میں جو کہہ رہا ہوں آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے؟ نہیں بولو نا, آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے تو ہاں بولو, نہیں آتا تو نہ بول دو. بھائی میں اردو میں ہی بول رہا ہوں نا, سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ سمجھ میں نہیں آوے تو کہاں کا کہاں آدمی چلا جاتا معلوم کاری جواز. ایک مرتبہ کوئی بےچارا ماسٹر تھا وہ پڑھا رہا تھا دہلی میں قطب مینار ہے, دہلی میں قطب مینار ہے. معلوم ہے بچے نے کیا سنا, گھر میں آ کے بولتا ہے اماں اماں آپ کو معلوم ہے ماسٹر صاحب بولے دہلی میں کتا بیمار ہے. آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے تو میں آگے بڑھوں, بڑھوں آگے بڑھوں ان شاء اللہ. میرے کو ٹائم ابھی بھی ملا نہیں, اس لیے میں ادھر ادھر باتیں کر رہا ہوں. میں نے ایک بار سنا تھا, معلوم ہے آپ نے سنا کہ نہیں سنا, وہ معلوم ہے نا ایک بچہ تھا, بچہ وہ ہے نا اس کو جب بھی پیشاب کرنے کا ہوئے نا, سنا آپ نے سنا, ایک بچہ تھا اس کو پیشاب کرنے کا ہوئے نا تو اپنی اماں کو بولے اماں سسو جانا ہے, یہی بولیں گے کیا بولیں گے اماں سسو. ایک دن بچے نے بولا ہوگا اماں سسو جانا ہے اور مہمان بھی بہت تھے تو سب مہمان ہنسنے لگے, تو اماں نے مہمانوں کے جانے کے بعد بچے کو مارا, ہم وقت سسو جانا کرتا تو کہا اماں اور کیا بولوں بھائی, جب سوسو کرنے جانا تو سوسو ج بولوں نا. تو اما نے کہا نہیں ایسا نہیں, ایسا بولنے کا میرے کو گانا گانا ہے, میرے کو ٹھیک ہے. بچہ بولا کوئی بات نہیں اب روز جانا اسکول سے آئے اما گانا گانا ہے, ماں ٹوائلٹ میں اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں کیونکہ ماں کو معلوم اور بیٹے کو معلوم ہے گانا گانے کا مطلب کیا ہے, پیشاب کرنے کا ہے. لیکن بچہ پکنک پہ گیا, پکنک سمجھتے ہو کیا بولتے ہو آپ لوگ, پرواز پرواز پکنک پہ گیا. ہاں ارے عجیب ہے, کل میں وہاں گیا تھا نواپور تو میں وہاں بار بار بولتا تھا شادی کی کنکوتری شادی کی کنکوتری, وہ مجمع سمجھے ہی نہیں. میں بولا تم کو سمجھ میں نہیں آتا, نہیں میں بولا وہ شادی میں جو کارڈ دیتے نا کارڈ, تو بولتے مولانا ایسا بولو نا کنکوتری کنکوتری کیا بولتے ہو, رکا بولو رکا رکا. او میں چوکا, یہ رکا تو فارسی زبان ہے, یعنی وہ نواپور والے سب کے سب کہیں ایران میں پیدا ہوئے تھے. میں بولا چلو بھائی رکا, تم لوگ بھی رکا بولتے ساتھ, واہ بھائی کیا خاندان ہے تمہارا بھائی, رکا چلنے پھرنے کے ٹھکانے نہیں, فارسی میں رکا. چلو کوئی بات نہیں, وہ بچے نے کہا میرے کو گانا گانا ہے, اب ماں روز آنا گانا گانا بولے تو ماں کہاں لے کے جا دے. باقی ایک دن بچہ پکنک پہ گیا, پرواز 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 پہ گیا, تم لوگ کیا بولتے پکنک کو, معلوم نہیں تو جاتا ہی نہیں ہے, خالی ہنی مون پہ جاتا ہے. چلو وہ بچہ پکنک پہ گیا, اب پکنک پہ گیا نا رات کو 2 بجے, بچے کو لگی پیشاب, اب ماں تو ہے نہیں بھائی پکنک میں, ماں تو ہے نہیں باپ نہیں, وہ ٹیچر ہے تو ٹیچر کے پاس گیا, ٹیچر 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 بولتے نا ٹیچر, تو ٹیچر نے کہا کیا ہوا, گانا گانے کا ہے. ٹیچر نے کہا رات کو 2 بجے ہاں گانے کا, ٹیچر نے کہا بیٹا سو جا بیٹا سو جا, صبح میں کھائیں گے صبح میں سب کے سامنے کھائیں گے ہم لوگ. تو بچہ بےچارا سو گیا لیکن پیشاب کون روک سکتا, 1 گھنٹے کے بعد ٹیچر کیا ہوا, گانا گانے کا. ٹیچر نے کہا میں نے کہا نا کل صبح میں گائیں گے, زور سے گانے کا ہے. ٹیچر نے کہا نہیں صبح میں, کہا بہت زور سے گانے کا ہے. اب ٹیچر کا دماغ گیا, کہا کہ صبح گانے کا نہیں, ٹیچر بہت زور سے گانے کا ہے. ٹیچر نے غصے میں کہا لے میرے کان میں گا لے, لے گا لے میرے کان میں, اس نے شروع کر دیا تھا
तो नहीं समझ में आवे तो ऐसा होता है. आप लोगों को समझ में आ रहा है ना, हमारे नबी ने जमीन का सफर पूरा हो गया बोलो सुभान अल्लाह, आसमान का सफर हो गया बोलो अल्लाहु अकबर. अब अल्लाह कितने इनाम देने वाला, यानी साथ में बोलो ना, एक एक इनाम सुनेंगे सुनेंगे नहीं इंशाअल्लाह. अल्लाह ने कहा मेरा महबूब अर्श पे आए हो, आज चार इनाम देने वाला हूँ. कितने इनाम देने वाला हूँ? और अल्लाह ने जवाब में ये कहा, कितने प्यार से कहा, मेरा नबी तुझसे बढ़कर कोई नबी नहीं है, ए मुस्तफा तुझसे बढ़कर कोई मुस्तफा नहीं है. आज वो चार इनाम दूंगा जो सिर्फ तुझको दूंगा, तेरे सिवा किसी नबी को आता नहीं किया है. और एक से बढ़ के एक इनाम है. हाँ, पहला इनाम अल्लाह ने क्या दिया मालूम? कहा मेरा महबूब सुन लो, ये इनाम तुम्हारी उम्मत को दे रहा हूँ. बोलो सुभान अल्लाह, गैर नबी इनाम हमको मिल रहा है. अरे बोलो गैर हमारे नबी इनाम हमको मिल रहा. हमारे नबी के एहसान हम कभी नहीं चुका सकते मेरे दोस्तों, कभी नहीं चुका सकते. पहला इनाम अल्लाह ने क्या फरमाया, अल्लाह ने क्या फरमाया, अल्लाह ने फरमाया मेरा नबी पहला इनाम तेरी उम्मत को दूंगा. इनाम ये दूंगा, अगर तेरी उम्मत कोई नेकी का इरादा करेगी, बोले कोई नेकी का, ये पहला इनाम सुनना. अल्लाह ने फरमाया मेरा नबी तेरी उम्मत कोई नेकी का इरादा करेगी, अगर कर लेगी, भाई नेकी का इरादा किया और कर लिया, अल्लाह कहता है वो एक नेकी करेगा, मैं 10 से लेकर 700 तक नेकी लिखता रहूंगा. बोलो बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह. ये मेराज में इनाम मिला, तेरी उम्मत एक नेकी करेगी, अल्लाह कहता करेगी कितनी, एक. मैं सवाब लिखूंगा, कहां से शुरू करूंगा, 10 से शुरू करूंगा और 700 तक लिखता चला जाऊंगा. और अल्लाह ने कहा कभी तो इतना लिखूंगा, इतना सवाब लिखूंगा, तेरी उम्मत एक नेकी करेगी, इतना सवाब लिखूंगा कि कोई गिन भी नहीं सकेगा. बोलो सुभान अल्लाह. इसी को अल्लाह ने फरमाया, पढ़ो मेरे साथ में, मन जा बिल हसना फलहु अशरु अम्सालिहा. अल्लाह ने पहला इनाम क्या दिया, तेरी उम्मत एक नेकी करेगी, कहां से शुरू करूंगा, कहां तक जाऊंगा. और फिर अल्लाह ने कहा हाँ, तेरी उम्मत एक बुराई करेगी, एक गुनाह करेगी, तो एक करेगी एक ही लिखूंगा, और तौबा करेगी तो उसको भी माफ कर दूंगा. बोलो सुभान अल्लाह. तेरी उम्मत गुनाह करेगी, एक गुनाह एक ही लिखूंगा, ऐसा नहीं कि 10 से शुरू करूंगा, एक गुनाह करे एक लिखूंगा, मगर एक बार रोएगा तो उसको भी माफ कर दूंगा. उसी को कहा हुआ मन जा अभी सैया फला युजजा इल्ला मिथला वहुम ला युज़लमून. ये पहला इनाम हो गया. बोले पहला इनाम समझ में आ गया. हम लोग एक नेकी करें तो अल्लाह कहाँ से शुरू करेंगे, 10 से. कहाँ तक जाएंगे, 700. और 700 से कोई हद नहीं. और हम एक गुनाह करेंगे, अल्लाह कितना लिखेगा, एक. और वो भी तौबा करेगा तो उसको भी. दूसरी बात, अल्लाह ने क्या कही, ए मेरा नबी, ए मेरा नबी, कयामत के दिन, कयामत के दिन जो भी तेरा उम्मती आएगा शिर्क नहीं करता होगा. बोलो क्या नहीं करता होगा, शिर्क नहीं करता होगा, मुझे ही मानता होगा, मुझे मुझ पे यकीन रखता होगा. अल्लाह कहता कयामत के दिन मेरी रहमत ऐसे जोश में आएगी, अगर तेरा उम्मती आएगा शिर्क नहीं करता होगा, शिर्क नहीं करता होगा, मुझ पे यकीन रखता होगा. अल्लाह कहता सब गुनाह माफ कर दूंगा और बगैर हिसाब किताब के जन्नत में पहुंचा दूंगा. ये कौन सा इनाम हो गया? इसको भी कुरान में फरमाया इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा. अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कयामत में मेरी रहमत जोश में आएगी, तेरा उम्मती आएगा, शिर्क नहीं करता होगा, मुझ में यकीन रखता होगा. अल्लाह कहता बगैर हिसाब किताब के जन्नत में पहुंचा दूंगा. बोलो सुभान अल्लाह. कितने इनाम हो गए? तीसरा इनाम जरा आप सुनोगे तो बहुत अच्छा लगेगा. सुनेंगे ना आप लोग? अल्लाह ने कहा मैं तुझे दो आयतें दे रहा हूँ अर्श पे. कितनी आयतें दे रहा हूँ? दो आयतें दे रहा हूँ जो कुरान में सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें, सूरह बकरा की आखिरी. और अल्लाह ने क्या कहा मालूम है? मेरा नबी ये दो आयतें मैंने किसी को नहीं दी, ये दो आयतें मैं तुझे दे रहा हूँ. और अल्लाह ने क्या फरमाया मालूम? ये दो आयतें मेरी कसम मैंने अपने हाथों से लिखा है, मैंने अपने हाथों से लिखा है. और क्या फरमाया मालूम? इंसानों को पैदा करने से 2000 साल पहले मैंने अपने हाथों से लिखा है. और अल्लाह ने कहा मेरे खजानों में मैंने इसको रखा था,
جو بھی تیرا امتی رات کو سوتے وقت یہ دو آیتیں پڑھے گا اللہ اس کی مرادوں کو پورا کرے گا اور رات کو نہیں اٹھے گا پھر بھی تہجد کا ثواب لکھ دیا جائے گا. تو یہ بہت بڑا انعام ہے. تیسرا انعام, اللہ نے کتنی آیتیں دی ہے؟ دو آیتیں. اور اللہ نے یہ آیتیں کب تیار کی تھی؟ انسانوں کے پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے. اور اللہ نے اپنے ہاتھوں سے اسے لکھا تھا اور اللہ نے کہا کسی نبی کو نہیں دیا. یہ تو میرے خزانے میں 2 آیتیں تھی, میں نے اپنے ہاتھوں سے لکھا تھا اور انسانوں کے پیدا کرنے کے 2000 سال پہلے لکھا تھا. اے نبی یہ 2 آیتیں تجھے عرش پہ دیتا ہوں, یہ آیتوں کو لے کر جا. اور اللہ نے کہا لے کر جا, جو بھی تیرا امتی پڑھے گا دنیا کی مراد پوری ہوگی, آخرت کی مراد پوری ہوگی. اور رات کو سونے سے پہلے پڑھ لے گا, تہجد نہ پڑھے گا پھر بھی تہجد کا ثواب لکھ دیا جائے گا. تو بھائی وہ 2 آیتیں پڑھیں گے میرے ساتھ میں انشاءاللہ, پڑھنے کا بھی وہی ثواب ہے, سننے کا بھی وہی ثواب ہے. جلدی جلدی پڑھیں گے نا میرے ساتھ میں, پڑھنا شروع کریں نا سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. کتنے انعامات ہو گئے؟ تینوں انعام سمجھ میں آ گئے نا؟ کتنا انعام باقی ہے؟ 4 انعامات اللہ نے دیا عرش پہ. 3 انعامات تو ہو گئے نا, چوتھا انعام اللہ نے اتنا پیارا دیا, میرا مصطفیٰ آ جاؤ میرے پاس آ جاؤ. اللہ نے قریب بلایا, بولو سبحان اللہ. اللہ نے کہا میرا مصطفیٰ, ایک چوتھا انعام دیتا ہوں. اور اللہ نے کہا میرا نبی, ایسا انعام دیتا ہوں تیری امت کے پاس یہ ہوگا. اللہ کہتا میری قسم میں قیامت تک اس کی حفاظت کرتا رہوں گا. ہمارے نبی بہت خوش ہو گئے, اللہ یہ کون سا انعام ہے؟ اللہ نے کہا جاؤ میرا محبوب, اپنے امتیوں کو کہہ دینا 5 وقت کی نماز پڑھے. ہاں اللہ نے کتنی دی تھی؟ 50, لیکن ہو گئی کتنی؟ 5. اور اللہ نے کیا فرمایا؟ اے میرا نبی جاؤ اپنے امتیوں کو کہہ دینا 5 وقت کی نماز پڑھے. میں نے 50 دی تھی, کینسل نہیں کیا, کینسل نہیں کیا, تیری امت پڑھے گی 5. ثواب تو ابھی بھی دوں گا 50, ثواب تو ابھی بھی دوں گا. بلکہ اللہ نے فرمایا میرا محبوب یہ نمازیں اگر کوئی پڑھے گا نا, نمازیں پڑھے گا نا, تجھے معراج نصیب کی ہے, نمازیں تجھے دی ہے. یہ نماز نہیں ہے, تیری امت کو بھی میں نے معراج عطا فرمائی ہے. الصلاۃ معراج المومنین, 5 وقت کی نماز پڑھ لے, یہ مومنوں کی معراج ہے. اور اللہ نے فرمایا میرا وعدہ ہے نماز سے بڑھ کے کوئی عبادت نہیں ہے, تیرا امت ہی پڑھے گا. میں جنت الفردوس دوں گا جس سے بڑھ کے کوئی جنت نہیں ہے. اس لیے میرے پیاروں یہ معراج کا سفر میں نے آپ کو بہت ہی شارٹ کر کے بتایا, زمین کا سفر, آسمان کا سفر. اور کتنے انعامات ملے؟ بولو 4 انعام ملے. اب میرے کو وہ ٹاپک پر آنا ہے کہ ہم کو آج رات کیا کرنا ہے. کریں گے انشاءاللہ, میں بھی کروں گا آپ بھی کریں گے. کون کون تیار ہے؟ بھائی بات ختم کر رہا ہوں, ابھی تو 17 بچوں کا ختم قرآن ہوگا. اے قرآن ختم کے بعد جو دعا ہوتی ہے نا, اللہ یہ نہیں دیکھتا کہ کون دعا مانگتا ہے. اللہ کہتا میرا کلام ختم ہوا ہے, آج جو مانگے گا تیری ہر مراد کو پورا کروں گا. تو آج ہم لوگ سوچ لو بھائی, ابھی سے سوچ لو کیا مانگنا ہے. اس لیے کہ 17 قرآن ختم ہو رہے ہیں, 1 قرآن پاک پہ اللہ دعا قبول کرتا ہے, تو 17 قرآن پاک پہ اللہ کتنی دعا قبول کرے گا. جس میں 2 بچے تو وہ ہیں جو آنکھوں سے معذور ہیں, جو نظر نہیں آتے وہ بھی قرآن پاک کے حافظ ہوئے ہیں. 15 بچے ہیں جو صحیح سالم ہیں, 2 بچے ہیں جو معذور ہیں. آج 17 قرآن اللہ کے دربار میں جائیں گے. قسم کھا کے بولو اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا کہ نہیں کرے گا؟
ہاں لیکن وہ بات پر آنے سے پہلے چلو دعا ہو جائے گی, ہم لوگ جائیں گے بھائی, چائے وائے پئیں گے نا, اور پینا بھی چاہیے, بہت بہت تھکے ہوئے بھائی, کب سے بیٹھے ہیں, ہاں سب آرام کریں گے, ہاں لیکن پھر کیا کریں گے بتاؤ, کون کون تیار ہے, ادھر ادھر گھومیں گے, ریلوے اسٹیشن پہ گھومیں گے, گھومیں گے نا, کیا کرنے کا وہ میں بتاتا ہوں, کچھ نہیں کرنا میرے پیاروں, ہاں فجر اگر آپ کو جاگنا ہے جاگو, نہیں جاگنا ہے تو سو جاؤ بھائی, نہیں جاگنا ہے تو, لیکن اگر کسی نے سوچا ہے کہ بھائی چلو میرے کو عبادت کرنا ہے جاگنا ہے, تو میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, کیا کرو معلوم ہے, آج کوئی کونے میں بیٹھو اور اللہ کے سامنے جتنا ہو سکے رو لے, کیونکہ ہم نے سب سے زیادہ اللہ کو ناراض کیا ہے, بولو کس کو ناراض کیا ہے, اللہ کو ناراض, تو بھائی روئیں گے نا اللہ کے سامنے انشاءاللہ, میں نے بولو نا روئیں گے نا اللہ کے سامنے, میں ایک واقعہ سنا دوں پھر بات ختم کریں گے انشاءاللہ, یہ واقعہ اس لیے سناتا ہوں کہ کوئی بھی گنہگار روتا ہے نا اللہ کو بہت پیار آتا ہے, بولو سبحان اللہ, آپ کو معلوم ہے بنو اسرائیل, بولو کون, بنو اسرائیل, اگلے لوگوں میں ایک آدمی تھا جس نے 99 مرڈر کیے تھے, کتنے, 99 کو قتل کر دیا تھا, میں نے ساتھ میں بولو نا, ایک آدمی تھا گنہگار, کتنے آدمی کو مار ڈالا تھا, 99 کو مارا ہوگا, کتنا خطرناک ڈینجر گنہگار ہوگا, ہوگا کہ نہیں ہوگا بھائی, ایک دو کو نہیں, ہمارے یہاں تو کوئی ایک دو کو مارے تو کہتے ہیں بہت بڑا آدمی ہے بھائی, یہ تو جب دیکھو جب بندوق نکلتا ہے, میں تو جس کی بات کر رہا ہوں اس نے کتنوں کو مارا تھا, اب معلوم ہے وہ پکا گنہگار, 99 کو سلا دیا, اب اس کو معلوم نہیں ایسا ہوا کہ چلو توبہ کرو, کیا کروں, لیکن سوچا کسی کو پوچھوں تو صحیح کہ 99 کو مارنے کے بعد اللہ معاف کرتا بھی ہے کہ نہیں کرتا, جب نہیں کرتا تو توبہ کر کے فائدہ کیا, تو کوئی کسی نے کہا کوئی کوئی اللہ کا ولی رہتا ہے اس کو جا کے پوچھ لے, یہ گیا, کتنے آدمی کو مار ڈالا تھا اس نے, یہ گیا وہ اللہ کے ولی کے پاس گیا, جا کر کہا بھائی 99 کو مار کے آیا ہوں لیکن توبہ کرنے کا ہے, ابھی اللہ توبہ قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا, اب وہ جس کو پوچھا اللہ کا ولی, نکل جا یہاں سے, نکل جا, 99 کو مار کے آیا کمبخت, اب اللہ معاف نہیں کرے گا, تو چھرا نکالا نا اسی کو مار دیا, جا سینچری پوری آج, اللہ توبہ قبول نہیں کرے گا تو پھر ایک اور, کتنے ہو گئے, 100 تو ختم ہو گئے, پھر سوچنے لگا کیا کروں کیا کروں, تو کسی نے کہا کہ کوئی ایک بہت بڑے عالم صاحب ہے مولانا ہے ان کے پاس جا, گئے اور سوچ کے گیا کیا کرنے کا, پوچھوں گا, جواب مل گیا تو اچھا ہے, گیا گیا جا کر کہا عالم صاحب سے کہا 100 کو مار کے آیا ہوں, اس نے 99 کو تو پہلے مارا تھا, ابھی ایک کو بغیر مفت میں مار کے آیا ہوں, 100 مار کے آیا ہوں, کوئی کوئی اللہ توبہ قبول کرے گا, وہ عالم تھے سمجھدار تھے, کہا اللہ رحمان اور رحیم ہے, اتنا پیارا جملہ کہا, کتنے مارا تو نے, کہا 100, کہا تیرے گناہ کی لمٹ ہو گئی, اللہ کی رحمت کی کوئی لمٹ نہیں, تو گناہ کرے گا 1, 2, 3, 4 چلو 100, 200 ارے چل تو اور 500 مارے گا, مگر تیرے گناہ کو کوئی گن سکتا ہے, گناہ لمیٹڈ ہوتے ہیں, اللہ کی رحمت ان لمیٹڈ ہوا کرتی ہے, اس لیے تو اللہ کے دربار میں جائے گا اللہ تجھے, تو وہ خوش ہو گیا, کہا کیا کرنے کا, کیا میرے کو توبہ کیسا کرنے کا, وہ عالم صاحب نے سمجھایا, دیکھ یہاں سے دور چلا جا, ایک گاؤں آئے گا وہاں سارے لوگ اللہ کے سامنے روتے ہوں گے, ہاں وہاں لوگ عبادت کرتے ہیں, تو بھی ساتھ میں عبادت کر لے, تو بھی رو لے, اللہ اللہ ان کو رحمت دے گا, اللہ تجھ کو بھی رحمت عطا کرے گا, کہا چلو میں جا رہا ہوں, وہ آدمی چلا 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 چلا, کہاں جانا ہے, بہت دور کوئی گاؤں میں جانا ہے جہاں لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں, ابھی گاؤں میں 10 قدم باقی ہے, بولو کتنے, یہ میں ایک مثال دے رہا ہوں, کتنے قدم باقی ہے, بس گاؤں آنے والا, اور یہ بےچارا مر گیا, ارے بولو یہ بےچارا, بولا بتاؤ توبہ کیا اس نے, ارے بولو نا توبہ کیا اس نے, ارے توبہ بھی نہیں کیا, توبہ والے گاؤں میں بھی نہیں گیا, جس گاؤں میں جا کے توبہ کرنے کی تھی عبادت کرنے کی تھی, ارے بولو نا لمبایت والوں, وہ گیا وہاں پہ نہیں, اس سے پہلے ہی اللہ نے اس کو, اچھا جب آدمی مر جاتا ہے نا تو اب اچھا آدمی ہوتا ہے تو رحمت کے فرشتے آتے ہیں اور اس کی روح کو جنت میں لے کر جاتے ہیں, بولو سبحان اللہ, نالائق آدمی ہوتا ہے گنہگار ہوتا ہے تو عذاب کے فرشتے آتے ہیں اور اس کی روح کو جہنم میں لے کے جاتے, یہ قرآن میں لکھا, اچھا ہوگا تو رحمت کے فرشتے آئیں گے, روح کہاں لے کے جائیں گے, بولو کہاں لے کے جائیں گے, جنت میں, اللہ نے فرمایا کلا ان کتاب الابرار لفی علیین وما ادراک ما علیون, تو
اچھا آدمی ہوگا تو رحمت کے فرشتے جنت میں لے کے جائیں گے, اور گنہ گار ہوگا تو عذاب کے فرشتے آئیں گے. کہاں لے کے جائیں گے؟ روح کو کہاں لے کے جائیں گے؟ کلا ان کتاب الفجار لفی سجین وما ادراک ما سجین. اب یہ آدمی مرا نا تو دونوں فرشتے آ گئے. ارے بولو کتنے فرشتے آ گئے؟ رحمت والے بھی آئے اور عذاب والے. کیا بولے؟ ہم لے کے جائیں گے. کیوں؟ سو آدمی کو مارا ہے میں, سو کو تو مارا ہے نا. اور رحمت والے فرشتے کہے نہیں نہیں نہیں, توبہ کرنے جا رہا تھا. کہا جا رہا تھا, کیا تھوڑی تھا. جا رہا تھا, توبہ کیا نہیں تھا بھائی, جا رہا تھا کیا نہیں تھا. اور سو کو مارا وہ تو یقینی ہے بھائی, وہ تو مارا ہی ہے. اب دونوں فرشتے, رحمت والے فرشتے کہے نہیں, توبہ کرنے جا رہا تھا, ہم اس کی روح کو جنت میں لے کے جائیں گے. اور عذاب والے فرشتے بولے کیا جنت میں لے کے جائیں گے, سو مارا ہے اس نے, ہم اس کو جہنم میں. اب جب دونوں میں جھگڑا ہوا, رحمت کے فرشتے اور عذاب کے فرشتے, فیصلہ کون کرے گا؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ اس لیے جہاں سو مارا ہے وہ زمین کتنی دور ہے, اور یہ توبہ کرنے جا رہا ہے وہ زمین کتنی دور ہے, ذرا ناپو. دیکھو بھائی, بھائی زمین کو ناپتے نا. دیکھو بھائی, یہ جو گناہ کرتا تھا وہ زمین, یہ یہاں پہ مرا ہے, یہاں سے گناہ والی زمین کتنی دور ہے اور توبہ والی زمین کتنی دور ہے؟ ارے ناپنا شروع کیا تو گناہ والی زمین تو بہت دور ہے اور توبہ والی زمین تو قریب ہے. اللہ نے کہا جس زمین کے قریب ہے اسی کا فیصلہ کر لو, اس کی روح کو جنت میں لے جاؤ, میں نے اس کو معاف کر دیا. تو اللہ کتنا کریم ہے بھائی, بتاؤ نا. وہ آدمی نے توبہ کی تھی, صرف توبہ والی زمین کے قریب ہو گیا, اللہ نے کہا میں نے معاف کر دیا. ارے اگلے زمانے کا گنہگار, سو آدمی کا قتل کرنے والا, توبہ نہیں کیا, توبہ کی زمین کے قریب ہو گیا, اللہ نے کہا میں نے معاف کر دیا. تو آخری نبی کے امتی جب توبہ کریں گے تو اللہ کتنا جلدی توبہ قبول کر لے گا. بھائی بنو اسرائیل والا توبہ کرے تو اللہ معاف کر دے گے, تو ہم مدینہ مسجد میں بیٹھ کر معراج والی رات میں ہم روئیں گے اور 17 قرآن پاک کو لے کر اللہ کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے تو قسم کھا کر بولو کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا. جو کسی اور نبی کے امتی کو معاف کر سکتا ہے, کیا وہ اللہ مصطفیٰ کے امتی کو معاف نہیں کر سکتا ہے؟ تو بھائی سب لوگ توبہ کریں گے انشاءاللہ. تو آج رات کیا کرنا ہے, بلکہ آج کی رات کی بات نہیں کر رہا ہوں, رجب مہینہ, شعبان مہینہ, رمضان مہینہ, عادت بنا لو روزانہ 10 منٹ اللہ کے سامنے رہوں گا. کون کون عادت بناتا ہے بھائی, روزانہ 10 منٹ اللہ کے سامنے رہوں گا. ارے میں قسم کھا کر اللہ کے گھر میں کہتا ہوں, یہ رجب مہینہ, اس سے برکت والا شعبان مہینہ, اور پھر رمضان مہینہ, عید کا دن آئے گا اس سے پہلے اللہ ہم کو جنتی بنائے گا انشاءاللہ. تو کون کون تیار ہے بھائی؟ دو کام آج سے کرنا پکا انشاءاللہ. کون کون تیار ہے بھائی؟ کریں گے انشاءاللہ. ایک کام تو کیا کرنے کا, 5 وقت معراج پہ کیا ملی؟ نماز پڑھیں گے, بولو پڑھیں گے انشاءاللہ. اور نمبر 2 توبہ کریں گے, کریں گے انشاءاللہ. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, لیکن کچھ اعلان کروں گا, آپ لوگ سنیں گے. پہلے بولو آمین یا رب العالمین, واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. میرے کو 2-3 اعلان کرنا ہے, ذرا بہت کان لگا کے سننا اور وہ اعلان کو سمجھنا. سب سے پہلے اعلان کرنا ہے بھائی, کوئی مرحوم عمران ان کے لیے دعا کرو, اللہ تعالیٰ مرحوم کی مغفرت فرمائے. اچھا اسی طرح ہاں, یہ کوئی ماسٹر ابراہیم بیمار ہے, دعا کرو اللہ تعالیٰ ان کو بھی شفا عطا فرمائے. اچھا جی بھائی, کسی نے انعام دیا ہے 2000 روپیے, پہلے 2000 روپیے آ چکے ہیں, یہ دوسرے 2000 آ رہے ہیں, مطلب کل ملا کے 4000 روپیے یہ سب بچوں میں تقسیم ہوں گے. یعنی 17 بچے جو حافظ ہو رہے ان کو بھی ملے گا, اور 9 بچوں نے جو پروگرام کیا, 17 اور 9 کتنے ہوئے؟ 26. تو حساب میں میرے سے بھی کچا ہے بھائی, اتنی بڑی آفس چلاتا ہے نے. بھائی 26 بچوں کے درمیان میں 4000 روپے تقسیم ہونے والے ہیں. آپ دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ان بچوں کو کامیابی عطا فرمائے, اور بچوں کے لیے بہت دعا. چلو مجھے ایک اعلان تو یہ کرنا, دوسرا ہے ایک اعلان بھائی, ایک اعلان سمجھ گئے نا. دوسرا اعلان میں آپ سب کا شکریہ ادا کروں گا, یہ معراج والی رات میں آپ نے میرے کو موقع دیا, اتنا بڑا مجمع آیا, اور بہت دیر میں ہم نے پروگرام شروع کیا, اس کی بھی میں معافی چاہوں گا. لیکن دیر میں شروع کرنے کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ تھوڑا وقت گزر جائے, آپ لوگ مسجد میں بیٹھے تھے, اور جو مسجد میں بیٹھتا ہے ہمارے نبی نے کہا مسجد میں نہیں, وہ جنت کے پھلوں کو چنتا رہتا ہے. تو آپ لوگ بہت دیر سے مسجد میں بیٹھے, ابھی تھوڑی دیر چائے وائے پئیں گے, پھر جو سونے والا ہے سو جائے, جاگنا ضروری نہیں ہے. لیکن اگر کوئی جاگتا ہے تو کیا کام کرے گا؟ اللہ کے سامنے روئے گا. اور آج سے وعدہ پکا کرو گے 5 وقت کی نماز پڑھیں گے انشاءاللہ.
اللہ ابھی ایک اعلان اور کرنا ہے, میرے اعلان سنتے جانا ہے. ایک اعلان, یہ ہم لوگ کہاں بیٹھے بولنا بھائی, مدینہ مسجد نمبایت, کس کو کس کو جنت میں جانا ہے؟ میں بھی تو ہاتھ اوپر کروں نا بھائی, جانا نا بھائی, جنت میں جانا نا. ہاں جنت میں ہوا, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا, ہاں ہے کہ نہیں بھائی؟ جنت میں ہوا ملے گی نا ٹھنڈی ٹھنڈی, ہاں یا نہیں؟ ارے میں نے کتنی مرتبہ بولا جنت میں باتھ روم بھی نہیں ہے, ٹوائلٹ نہیں ہے. کیوں؟ اس سے کہ جنت میں ہگنا مٹنا ہی نہیں ہے بھائی. ٹوائلٹ باتھ روم کی جس کو ضرورت پڑے, جس کو پیشاب آوے. ہاں ابھی میں دیکھا یا مولانا یعقوب صاحب, کوئی بےچارا اٹھ کے جاتا ہے میں سمجھ جاتا ہوں میری طرح حالے بےچارے کا. ہاں کوئی پیشاب نہیں, کوئی جا رہا. تو بھائی جنت میں باتھ روم نہیں ہے. تو اس صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول جنت میں کھائیں گے کھائیں گے کھائیں گے کھائیں گے پئیں گے پئیں گے جائے گا کہاں؟ ہمارے نبی نے فرمایا یوں ایک دکار لے گا, مشک کی خوشبو آئے گی, سب ہضم ہو جائے گا. بولو سبحان اللہ. تو جنت میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بولو نا, ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ جو اللہ کے گھر کو ٹھنڈا کرے گا اللہ اس کو بھی ٹھنڈی ٹھنڈی جنت دے گا, جو اللہ کے گھر کو کول کول کرے گا اللہ اس کی جنت بھی کول کول کرے گا. ارے قرآن میں لکھا, پڑھو نا میرے ساتھ میں, ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا وقواعب اترابا وکأسا دہاقا. اللہ کہتا جنت میں آرام ہی آرام ہے. تو میرے دوستو ابھی ہم کو مدینہ مسجد کو ٹھنڈا کرنا ہے, تو اللہ ہماری جنت کو بھی ٹھنڈا کرے گا. تقریباً 12 اے سی لگانے ہیں مسجد میں. کتنے اے سی لگانے ہیں؟ اور ایک اے سی کی قیمت سب لائن وائن کے ساتھ ایک اے سی کی قیمت بنتی ہے 60,000 روپیہ. میں نہیں بولتا کہ پورا اے سی لگا بھائی, اپن تھوڑی بھی ہوا رکھیں گے تو اللہ تو بہت بڑی بڑی ہوا دے گا انشاءاللہ. لیکن 12 اے سی لگنے ہیں آج ہی رات میں, انشاءاللہ سودا کرنا ہے. بولو نا انشاءاللہ. نہیں نہیں بولو نا انشاءاللہ. تو 12 اے سی لگنے, ایک اے سی کی قیمت کیا ہے؟ 60,000 روپیہ ایک اے سی کی قیمت ہے. تو دیکھو میں ابھی کھانا کھانے بیٹھا تھا نا, وہیں سے میں نے تشکیل شروع کیا تو میرے کو کتنا تو مل گیا. میں اعلان کر دوں, میرے کو ہے نا حاجی عبداللہ ریلوے والا, وہ دکھتا نہیں کہیں بھی ہوگا لیکن اس نے الحمدللہ, ہاں تھوڑا غصے میں آدمی تھا نا تو غصہ اتارا اس کے اوپر. ہاں وہ بےچارا میرے کو, میں دیکھ رہا تھا میرے کو ہنسانے کے لیے کبھی یہ بات بولے وہ بات بولے, لیکن ہم مولوی لوگ تھوڑی اتنے اچھے ہیں. ہاں میں بڑا, آخر میں اس نے کہہ دیا ایک اے سی میری طرف سے. بولو سبحان اللہ, بول دو. تو حاجی عبداللہ ریلوے کی طرف سے ایک اے سی آ گیا. بچے کتنے اے سی؟ 11 اے سی بچے. پھر ہمارے حاجی شمس الدین صاحب جو ہمارے رئیس بھائی کے ابا ہے, وہ انہوں نے کہا میری طرف سے بھی ایک اے سی کروا دو. تو چلو 2 اے سی کے کام ہو گئے. اب بچے کتنے ہیں؟ 10. اب 10 اے سی جب بچے نا تو اس میں سے ایک حاجی ایوب صاحب ہے جو میرے بالکل قریب بیٹھے تھے. میں نے کہا کہ آپ میرے کو لکھوانے کے لیے آئے ہو, آپ تو لکھاؤ. تو کہا میری طرف سے ایک اے سی لکھوا لو. تو کتنے اے سی ہو گئے؟ 3. 3 ہو گئے. بچے کتنے؟ 9 بچے. اس میں یہ 9 میں بھی اللہ تعالیٰ قسمت عطا فرمائے, ہمارے کوئی حاجی یعقوب صاحب ہے نا, حاجی یعقوب ہاں کوئی محسن بھائی ہے, انہوں نے تقریباً کہا کہ پورا اے سی تو نہیں لیکن 20,000 روپیہ میں دے دوں گا. تو چلو اب مطلب 3 اے سی تو پورے ہو گئے, اب 9 اے سی کو اپنے کو بانٹنا ہے. 9 اے سی کو بانٹنا, اس میں سے محسن باغوان نے 20,000 روپیے دے دیے ہیں. اور بھی کسی نے دیے؟ یہ مولانا عثمان کی تشکیل ہے بھائی, یہ صادق 2 اے سی ہے بھائی. دیکھو اور 2 اے سی ہو گئے, مطلب 5 اے سی پورے ہو گئے. کوئی صادق حاجی موسیٰ ہے ان کی طرف سے 2 اے سی ہو گئے. تو کتنے اے سی ختم ہو گئے بھائی؟ 5. بچے کتنے؟ 7 اے سی. 7 اے سی میں بھی محسن بھائی کی طرف سے, محسن باغوان کی طرف سے 20,000 روپیے, اور یہ میرا بیٹا صابر بھائی کی طرف سے 30,000 روپیے. تو 50,000 روپے تو ایسے جمع ہو گئے. مطلب اے سی کا کام آج رات کو اپنے کو پورا کرنا ہے انشاءاللہ. بولو بولو نا, کریں گے نا انشاءاللہ. 5 اے سی کے کام ہو گئے ہیں, اب 7 اے سی کے کام باقی ہے. اس میں 7 میں بھی 50,000 تو ہو گئے, یوں سمجھ لو بھائی, یوں سمجھ لو کہ اپنے 6 اے سی پورے ہو گئے. اب بچے کتنے؟ 6. یہ کتنا اچھا کام کر کے آیا, بیان سے پہلے 6 کا کام کر کے آیا, بیان کے بعد 6 کا کام کرنا. بتاؤ بھائی کون کون تیار ہے اے سی کے لیے؟ ہمیں, میں یہ نہیں کہتا بھائی پورے اے سی کے
لیے نہیں کہتا، کوئی 5,000، کوئی 10,000، کوئی 20,000، کوئی 30,000، کوئی 40,000، ارے پورا اسی لگا لے جیسے جیسے اللہ نے اس کو طاقت دی ہے، ارے کوئی 1,000 دے گا تو بھی قبول، کوئی 100 روپیہ دے گا تو بھی قبول، ارے کوئی 10 روپیہ دے گا تو بھی قبول، اس لیے کہ یہ معاملہ میرے اور آپ کے گھر کا نہیں ہے، اللہ کے گھر کا معاملہ ہے، اور اللہ کے گھر کا معاملہ اللہ ہی پورا کروائے گا انشاءاللہ، اور اللہ اسی سے پورا کروائے گا جس سے اللہ محبت کرتا ہوگا۔ ہم اپنے گھر میں اپنے کو وہی آدمی لا کے دیتا ہے جو ہم سے محبت کرتا، تو اللہ کے گھر میں بھی وہی اے سی لے کر آئے گا جس سے اللہ محبت کرتا ہوگا۔ تو ہمارے ساتھی باہر رومال لے کر کھڑے ہوں گے اور بولتے ہوں گے بھائی اے سی کے واسطے دیتے جا، اے سی کے واسطے دیتے جا، آپ دیتے جاؤ گے۔ اور اگر ابھی مجمع میں کوئی ابھی کھڑے ہو کے اعلان کرتا ہو، ہم دل و جان سے قبول بھی کریں گے اور دعاؤں کی بارشیں برسائیں گے انشاءاللہ۔ تو کوئی جو بھی لکھوانا چاہتا ہو لکھوا لے، ہمارے لکھنے والے ساتھی انشاءاللہ مضبوط تیار ہوں گے، اور اگر نہیں لکھوانا چاہتا ہو باہر دینا چاہتا ہو تو باہر رومان لے کر بھی کھڑے ہوں گے، وہ آپ کی مرضی ہے۔ 6 اے سی مکمل ہو گئے، 6 اے سی کا کام باقی۔ جی آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ بچوں کے لیے اور کچھ پیسے آئے ہیں، 2,000 روپے حاجی ایوب بھائی کی طرف سے، 500 روپے کاکو جی فیملی کی طرف سے، اور 300 روپے ایک مسلم بھائی کی طرف سے۔ بھائی یہ جوڑتے جاؤ، یہ میں پھر کہہ رہا ہوں جو انعام آپ دو گے یہ تقریباً 26 بچوں کے درمیان میں تقسیم کیا جائے گا۔ یہ الگ معاملہ ہے، اے سی والا معاملہ الگ ہے، وہ مسجد کا معاملہ اور ہماری مسجد ہے، ہمیں کہیں اور جانا نہیں ہے، آج ہی رات کو کام مکمل کرنا ہے انشاءاللہ۔ تو چلو بھائی اے سی والا بھی کوئی ہوئے تو ذرا بولے۔ بچوں کو تو ماشاء اللہ آپ لوگوں نے انعام دے دیا، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، یہ بھی بچوں کے لیے انعام آیا ہے، مولانا علی صاحب اس کو رکھ لو، 26 بچوں کے درمیان میں اطمینان سے تقسیم کر دیں گے انشاءاللہ۔ اچھا ایک بات میں اور بتاؤں گا، میرے بیان سے پہلے حاجی ہدایت بیان کرنے آ گیا تھا، ہاں تو اتنا زوردار بیان کرنے لگا میں اٹھ کے جانے والا تھا، صحیح میں مانا یا تو اتنا زوردار بیان کرنے لگا، میں نے کہا میرے سامنے میرے پیٹ پہ لات مارتا ہے بھائی۔ خیر یہ ہمارا ہدایت بھائی، آپ نے دیکھا یہ ڈیزیبل مدرسہ جو ہے نا، ابھی بھی ڈیزیبل مدرسہ، ہمارے دو ڈیزیبل مدرسے چلتے، یہ جو آنکھوں سے معذور، کان سے معذور، سنتے جاؤ جو زبان سے معذور، ہاتھ سے جو معذور ہے، پاؤں سے، دو ہمارے مدرسے چلے بھائی، توجہ ادھر دینا، مولانا عثمان ادھر توجہ دلاؤ، دو مدرسے چل رہے، ایک بڑوڈا میں چل رہا ہے جس کے ذمہ دار حاجی ہدایت ہے، ایک کیم میں چلتا ہے جس کے ذمہ دار مولانا عثمان صاحب ہے، یہ دو ذمہ دار ہے۔ میں آپ سے دونوں مدرسے کا چندہ نہیں مانگتا، اے بھائی سننا، کل باہر نکل کر مت بولنا کہ قاری صاحب نے چندہ مانگا، میں دونوں مدرسوں کا چندہ نہیں مانگتا۔ الحمدللہ بڑوڈا میں 30 بچوں نے تعلیم حاصل کی، جو آنکھ سے، کان سے، زبان سے، ہاتھ سے، پاؤں سے مال، یہ کیم میں 10 بچوں نے تعلیم حاصل کی، مطلب تقریباً ہم نے سروے کیا پورے سال میں 35 سے 40 بچوں نے تعلیم حاصل کی، حافظ بھی بنے، انہوں نے اگربتی بنانا بھی سیکھا، چوک بنانا بھی سیکھا، چشمہ بنانا بھی سیکھا، جس کو جو طاقت تھی وہ سیکھا۔ ہم آپ سے پیسے کی اپیل نہیں کرتے، دیکھو میں پھر کہہ رہا ہوں پیسہ آپ سے نہیں مانگ رہے، ہم یہ مانگ رہے آپ کے علاقے میں ایسا کوئی بچہ ہو جو کہیں بھیک مانگتا ہو، آپ اللہ کا واسطہ ہے اسے کہو کہ نہیں بھیک مت مانگ، ہم اس کو صرف یہ مسجد تک پہنچا دو، ہم کو فون کر دو، حاجی ہدایت کا نمبر لے لو، مولانا عثمان کا نمبر لے لو، عبداللہ کا، رئیس کا، یہ صابر کا، وہ اسلم کا، یا ہمارے جنید بھائی اورا والا کا، یا یہاں کے امام صاحب دامت برکاتوں کا، کسی کو بھی فون کر کے بتا دو، ہم آئیں گے بچے کو لے کر جائیں گے، بھلے اس کی یہ آنکھیں نہیں ہوگی اللہ یہ آنکھیں اس کی کھول دے گا انشاءاللہ۔ تو بھائی سب سمجھ گئے نا، میری بات سمجھ گئے نا آپ لوگ، اپنے علاقے میں لمبایت میں آپ سوچو اور جمع کرو اور ہم تک پہنچا دو، آپ کا احسان ہوگا اگر یہ امانت آپ ہم کو دے دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال عمر میں برکت عطا فرمائے۔ جی اور کیا ہے، یہ بھی بچوں کا انعام آیا ماشاء اللہ، کیا میں بولا میرا کمیشن ہو جاتا، میں بولا ارے سب ہدایت کہیں اور جگہ پہ ہوئے، ارے وہ نابینا بچے نے، وہ حاجی رمیش کا ہے، حافظ رمیش، کتنا اچھا عزت سماؤن فطرت پڑا، میں تو کیا سمجھا معلوم ہے، جیسے اس نے صورت پوری کی ابھی سب اعلان ہوگا، اس کی طرف سے 100 روپیہ، اس کی طرف سے 50 روپیہ، اس کی طرف سے، دیکھا تو سب ٹھنڈے کے ٹھنڈے بیٹھے ہیں، اس لیے میرے کو بولنا پڑا، لیکن چلو بھائی صبح کا بھٹکا ہوا شام کو واپس ہے، بھٹکا ہوا نہیں کہتے، اللہ تعالیٰ ان بچوں کو اور بھی انعام سے مالا مال فرمائے۔ اے سی والی بات بھولے تو نہیں نا آپ لوگ، نہیں بھولے نا، اچھا ایک اور اعلان میں کر رہا ہوں، آج کل ایکسیڈنٹ بہت ہو رہے ہیں، بولو ہو رہے کہ نہیں ہو رہے، میں 1,000 کارڈ لے کر آیا ہوں، کتنے کارڈ لے کر آیا ہوں، 1,000، 3 قرآن کی آیت ہے، 3 قرآن کی آیت، وہ کارڈ لے کے جانا، کس کو دیا، کس کو دیا، ہاں
رئیس بھائی کو وہ 1000 کارڈ دیے ہیں, یاد سے رئیس بھائی کے پاس سے وہ 1000 کارڈ لے کے جانا, لے کے جاؤ گے نا انشاءاللہ. اس میں 3 آیتیں ہیں, وہ پڑھ کے بھائی آپ کے پاس سائیکل ہوئے, رکشہ ہوئے, ٹیمپو ہوئے, یا 4-wheeler ہوئے, یا آپ کے پاس ٹرک ہوئے, 3 آیتیں پڑھ کے وہ سواری کے اوپر بیٹھ جاؤ, ہاں گارنٹی ہے ہمارا ایکسیڈنٹ کبھی بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ. تو میں کتنے کارڈ لے کر آیا ہوں, 1000. کس کے پاس ملیں گے آپ کو؟ مفت میں, رئیس بھائی کے پاس سے لینا. اور ابھی ابھی ایک تازہ خبر ملی, آپ وہ اسلم بھائی چائنیز والے کو جانتے ہو؟ ہاں یا نہیں؟ اور دبلا پتلا ایک جگہ جانتے ہو نا, ابھی اس کی طرف سے خبر آئی 6000 روپیہ اے سی کے واسطے وہ دینے کے واسطے تیار ہے. سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ, ان کی محنت کو قبول فرمائے. اور بھی کوئی اے سی والا ہوئے بھائی ابھی اعلان کر دے, اس کا نام لے کے دعا ہو جائے گی انشاءاللہ. باہر رومال میں تو دیتا ہی رہے گا, لیکن یہاں بہت سارے لوگ بیٹھے, مسجد کو ٹھنڈا ٹھنڈا بنا دو, اللہ ہماری جنت کو بھی ٹھنڈی ٹھنڈی بنا دے گا انشاءاللہ. جی بڑے بھائی امین بھائی, ہمارے صابر بھائی کے بڑے بھائی امین بھائی اے سی کے سلسلے میں 10000 روپئے ان کی طرف سے, اللہ تعالیٰ ان کی اس محنت کو قبول فرمائے, اللہ جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. بھائی بچوں کے لیے انعامات آ رہے ہیں, میں آپ کی طرف صرف اشارہ کرتے جا رہا ہوں, میرے کو بھی نہیں معلوم کتنے ہیں, لیکن انشاءاللہ. جی بھائی اے سی کے لیے غفران بھائی نے 3500 روپے دیے ہیں, 3500 روپے غفران بھائی نے اے سی کے لیے دیے. آمین بولو, اللہ ان کے نسلوں میں برکتیں عطا فرمائے, اللہ نسلوں میں ایمان عطا فرمائے, اللہ حافظوں کی جماعت ان کے خاندان میں پیدا فرمائے. یہ 3500 روپے, یہ 100 روپے اور اے سی کے لیے آئے ہیں, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. جی بھائی اے سی کے لیے بتاتے جائے, بھائی اے سی کے لیے میں جمع کر رہا ہوں. کیا نام؟ نام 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 جی عبد الاحد بھائی. بھائی عبد الاحد بھائی کی طرف سے اے سی کے لیے 5000 روپیے, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. ایک اور بھائی کی طرف سے اے سی کے لیے 500 روپیے آ گئے, اللہ تعالیٰ اور بھی مزید قبول فرمائے. بھائی جیب میں ہاتھ ڈالو نا, ایسے منہ مت دیکھتے رہو, فٹافٹ فٹافٹ اے سی کا کام کرنا بھائی, جلدی جلدی اے سی کے لیے ماشاء اللہ. کیا نام بیٹا؟ محسن, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. کون بھائی؟ نام بولو, نام بولو بھائی. ایک مسلم بھائی کی طرف سے 20000 روپے. بھائی سب آمین بولو, اللہ جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام. بھائی جیسے اعلان کرے آمین بولتے جاؤ, اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. بھائی اسی کے لیے اور بھی کسی بچے نے یا کسی بھائی نے 50 روپے دیے, اللہ ان کی محنت کو بھی قبول فرمائے. جی ایوب مولوی کی طرف سے 25000 روپے, ماشاءاللہ بولو ماشاءاللہ, الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب دینے والوں کی آخرت بنا دے رہے. یہ اسی کے لیے اور میرے پاس تقریباً 2000 روپے آ گئے ہیں ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بھائی اسی کے لیے ماشاءاللہ اور تقریباً 200 روپے مجھے ملے ہیں, اور ہم 100 روپے ملے ماشاءاللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. محمد کتنے ہیں؟ یہ 3000 روپے ماشاء اللہ محمد بھائی قطب الدین, محمد قطب الدین کی طرف سے, اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں جہاں کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. اور بھی 600 روپے اسی کے واسطے آئے, اللہ قبول فرما لے. محسن بھائی کی طرف سے اور 500 روپے, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. بھائی ماشاء اللہ یہاں پر ایک پالن پور کی جماعت ہے, انہوں نے تقریباً 1200 روپیے بچوں کے واسطے دیے. یہ لوگ تو 1250, یہ لوگ اللہ کے راستے میں نکلے ہیں. ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کے نکلنے کو قبول فرمائے, اور اللہ ہم کو بھی نکلنے کی توفیق عطا فرمائے. بھائی یہ بچوں کے لیے اے سی والے پیسے میرے ہاتھ میں پہنچاتے جائے بھائی. ہاں اے سی والا ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بھائی باہر بھی رومال لے کے لوگ کھڑے ہوں گے. جی محمد بھائی خانپوری کی طرف سے اے سی کے لیے 25000 روپیے, سب بولو آمین, اللہ جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اللہ نسلوں میں ایمان کا فیصلہ فرمائے. یہ اے سی کے لیے اور 200 روپے موصول ہوئے ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ارے صابر ایسے 10-10 کی نوٹ آوے نا تو جیب سے 1000-2000 کے نکالتا ہے, 1000 کے تو نکالنا من بند ہو گئی. یہ اسی کے لیے ماشاءاللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے ماشاءاللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. کانٹریکٹر کی طرف سے 20000 بھائی منا بھائی کانٹریکٹر کی طرف سے اے سی کے لیے 20000 روپیے, اللہ تعالیٰ ان کے جان میں, مال میں, عمر میں, خاندان میں آمین بولو خوب برکت عطا فرمائے, تندرستی عطا فرمائے. جی
یہ بچوں کے لیے اور 200 روپیہ آئے ہیں جو مولانا علی کے حوالے میں کر رہا ہوں. بھائی بچوں کے لیے اور 2000 روپیہ اللہ تبارک و تعالیٰ دینے والے کو قبول فرمائے. بھائی اسی والا میں پھر سے کہوں, بھائی ابھی میں قرآن پڑھوں گا, 17 بچوں کا قرآن پاک ختم کرانا ہے, پھر لمبی چوڑی دعا ہوگی, اللہ ہم سب کی دعا کو قبول فرمائے. بھائی اور 500 روپے اسی کے لیے. عبداللہ بول, تو بڑی بڑی رقم بولتا ماشاء اللہ. بول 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 بول, تو ابھی دیکھا اب تک عزت میں بیٹھا ہوا تھا, دو دو شادی کیا اتنی بڑی عزت میں بیٹھا. بھائی 100 روپے بچوں کے لیے آئے ماشاء اللہ, اللہ قبول فرمائے. حاجی اسحاق بھائی, بھائی اسی کے لیے 30,000 روپے. بھائی آمین بولو, آمین بولو. اللہ تعالیٰ جنت النعیم عطا فرمائے, اللہ جنت الفردوس عطا فرمائے. اسی کے لیے اور 200 روپے موصول ہو گئے. ماں بھائی سب لوگ بیٹھے رہے, ابھی تو خاص وقت ہے قرآن پاک کے ختم ہونے کا اور دعا کا وقت ہے, قبولیت کی گھڑی آنے والی ہے, اسے میرے پیاروں جم کے بیٹھے رہو. اللہ تعالیٰ سب کے بیٹھنے کو قبول فرمائے. آ جاؤ بھائی بچوں کے لیے اور 100 روپے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بھائی بچوں کو ذرا آگے کر دو تاکہ ابھی قرآن پاک کا ختم ہوگا. اسی کے لیے ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللہ اللہ خوب قبول فرمائے. بس میری ایک ہی امید ہے, ایک ہی تمنا ہے, اللہ کرے کہ آج رات اور یہ رجب مہینے میں اللہ اسی کا مکمل کام بنا دے رہے انشاءاللہ. جی آ جاؤ بھائی اوپر سے. بچوں کے لیے تو بولتے جاؤ, بچوں کے لیے اسی والے اسی کا بولتے جائے بھائی. ماشاء اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے ماشاء اللہ. بھائی ابھی ختم قرآن ہونے والا, سب اپنی جگہ بیٹھے رہے بھائی, بیٹھے رہے اور وہ 17 بچے سامنے آ جائے. بھائی پٹیل سرفراز کی طرف سے اے سی کے لیے 10,000 روپے موصول ہوئے ہیں. دعا کریں اللہ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اللہ ان کے دنیا کے مقاصد کو پورا فرمائے, اللہ خوب خوب برکتوں کے فیصلے فرمائے. بھائی اسی کے لیے اور بھی میرے کو تقریباً 700-800 روپے آئے, بچوں کے لیے تقریباً 120 روپے اور آئے ہیں. بھائی 4,000 کس کی طرف سے بھائی؟ مسلم بھائی کی طرف سے 4,000 روپے اور اسی کے لیے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ جان مال میں برکت عطا فرمائے. بھائی انور بھائی وکیل کی طرف سے اے سی کے لیے اور 5,000 روپے ملے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے دینے کو قبول فرمائے. ارشد بھائی مرزا, اللہ بھائی نام سنو بھائی, ارشد بھائی مرزا دعا کرو اللہ تعالیٰ ان کے جان مال میں برکت عطا فرمائے. 5,000 روپے اے سی کے واسطے دیے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی محنت کو قبول فرمائے. عبداللہ جب تک پیسے کا نام نہیں تھا تو نہیں, پیسہ آیا کہ تو سامنے نظر آ گیا بھائی. بھائی 17 بچوں کا قرآن پاک ختم ہوگا, پھر ذکر ہوگا, پھر دعا ہوگی, سب جم کے بیٹھے, اللہ تعالیٰ سب کے بیٹھنے کو قبول فرمائے ماشاء اللہ. بھائی اسی کے لیے اور 100 روپے آئے ہیں. عنایت بھائی کی طرف سے اسی کے لیے 500 روپے موصول ہوئے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جان مال عمر میں برکت عطا فرمائے. اسی کے لیے ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ خوب قبول فرمائے. بھائی دیکھو معراج والی رات ہے, ہاں برکت والی رات ہے, موقع کو ہاتھ سے جانے مت دینا. ہاں تھوڑا دل پہ تکلیف ہوگی لیکن یہاں اے سی چلے گا, ہم لوگ مر جائیں گے, قیامت تک نماز پڑھنے والے نماز پڑھیں گے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کھائیں گے, ہم کو قبر میں بھی ٹھنڈی. یہاں کا اے سی ہمارے قبر میں ایئر کنڈیشن شروع کر دے گا انشاءاللہ. اس لیے اور بھی جو بھائی, ہاں بھائی بڑی بڑی رقم والے بھی بولے, شرمائے نہیں, اللہ تعالیٰ جان مال عمر میں برکت عطا فرمائے. بھائی میں پڑھاؤں گا, بچے لوگ آپ لوگ پڑھ لینا اور ایک ساتھ میں پڑھ لینا سب لوگ انشاءاللہ. 250 اے سی میں اور 250 بچوں میں. بھائی 250 لے لو, کتنا 500 کی نوٹ بھی آتی. کس کی طرف سے کتنے ہیں؟ بھائی اے سی کے لیے لالا بھائی کی طرف سے 2,000 روپے ملے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے تمام جائز مقاصد کو پورے فرمائے. ماشاء اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ بھائی اسی کے لیے اور کچھ رقمیں آ رہی ہے, اللہ تعالیٰ سب کے دینے کو قبول فرمائے, سب کے عطیات کو قبول فرمائے.
اسی کے لیے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بھائی اے سی کے لیے محمد وسیع بھائی کی طرف سے 5,000 روپے ملے ہیں. پورا مجمع ساتھ میں آمین بولے. اللہ تعالیٰ جان مال میں برکت عطا فرمائے. ایک بھائی کی طرف سے اور 100 روپے ملے ہیں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بھائی بہت سارے بھائی اوپر ہوں گے, کوئی نیچے ہوں گے, کوئی باہر ہوں گے, بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ میری آواز اگر ماں بہنوں میں بھی جا رہی ہو, اگر ماں بہن بھی تھوڑی ہمت کر لے, اللہ تعالیٰ قبر کو ٹھنڈک عطا فرمائے, اللہ قیامت میں ٹھنڈک عطا فرمائے. جی ناظم بھائی کی طرف سے اے سی کے لیے 1,000 روپے اور موصول ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. بھائی ابراہیم بھائی کی طرف سے 500 روپے اسی کے لیے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں بھی ٹھنڈک عطا فرمائے, آخرت میں بھی ٹھنڈک عطا فرمائے. اسی کے لیے مزید 100 روپے آئے ہیں. جی بھائی ماں بہنوں میں بھی آوازیں جا رہی ہے, میں ماں بہنوں کو کہوں گا کہ وہ بھی اپنے قبر آخرت کے مسئلے کو حل کرے. مسجد میں اسی چلتا رہے گا, ٹھنڈک ہی ٹھنڈک ہوگی. ماں بہنیں شرمائیں نہیں, کوئی ایک بہن اٹھ جائے اور تمام بہنوں کے پاس چلی جائے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس بہن کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اسی کے لیے ایوب بھائی کی طرف سے 1,000 روپے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے جان مال میں خوب برکت عطا فرمائے. بھائی اور بھی کوئی ہو تو شرما میں نہیں ہے, دیتے جائے. دیکھو ماشاء اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دیا ہے, یہ جنت ہے, جنت کا ٹکٹ ہے میرے پیارے دوستو. اللہ تعالیٰ قبول فرما لے رہے ہیں. بھائی جو لوگ باہر بھی ابھی بھی ہمارے بھائی آپ کے سامنے کھڑے ہوں گے, ان کو بھی دیتے جائے, یہاں بھی دیتے جائے. بھائی کوئی مرحوم حاجی عبد العزیز ستار بھائی چائے والے مدینہ مسجد کے پاس رہتے ہیں, اپنے ایصال ثواب کے لیے, ان کے ایصال ثواب کے لیے مسجد کے اے سی کے لیے 10,000 روپے موصول ہوئے ہیں. بھائی عبداللہ کو دے دو, 10,000 روپے وصول کر لیں. حارث مرزا کی طرف سے ماشاءاللہ 1,000 روپے اے سی کے واسطے آئے, اور بھی کچھ بھائیوں کی طرف سے 100 اور 50 روپے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ماشاءاللہ اے سی کے لیے اور بھی پیسے آئے ہیں, تقریباً 200 روپے. اللہ تعالیٰ دینے والے کے عطیات کو قبول فرمائے. بھائی میرے دوستو کم بھی زیادہ بھی اللہ کا گھر ہے, اللہ مکمل کروائے گا, کروانے والا اللہ ہی ہے ماشاءاللہ. بھائی اسی کے لیے اور 1,000 روپے آئے ہیں, اللہ تعالیٰ دینے والے کو قبول فرمائے. بھائی دیکھو ابھی قرآن پاک کا ختم ہونے والا, ابھی بھی آپ ذرا اپنے دل کو بڑا کریں. ہاں تھوڑی تکلیف ہوگی لیکن ماشاءاللہ بہت بڑا کام ہو جائے گا. اور 500 روپے آئے ہیں اسی کے لیے, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بھائی اسی کے لیے اور تقریباً 100 اور 200 روپے آئے ہیں. ماشاءاللہ بھائی جو لوگ محنتیں کر رہے ہیں, کھڑے ہو کر جو چلت پھرت کر رہے ہیں, اللہ ان کو بھی بہترین بدلہ عطا فرمائے. بھائی اسی کے لیے اور 500 روپے آئے ہیں, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بھائی ماشاءاللہ کسی طرف سے عزیز بھائی مرزا کی طرف سے اسی کے لیے 2,000 روپے موصول ہوئے, اللہ تعالیٰ دینے والے کے تقیے کو قبول فرمائے. جزاکم اللہ جزاکم اللہ. اے سی کے لیے 500 اور بچوں کے لیے 500 کس نے دیا؟ ایک مسلمان بھائی. اللہ تعالیٰ بھائی اے سی کے لیے 500 روپے, بچوں کے لیے 500 روپے اللہ تعالیٰ دینے کو قبول کرنا. حنیف بھائی موبائل والے کی طرف سے اے سی کے لیے 3,000 روپے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ ان کے جائز مقاصد کو پورا فرمائے, اللہ ساری پریشانیوں کو دور فرمائے. ماشاء اللہ بھائی اسی کے لیے ماشاء اللہ کچھ 200 اور 400 روپے اور ایک 20 روپے آ رہا ہے ماشاء اللہ.
میں عبداللہ یہ مجھے رقم میں تمہارے حوالے کرتا ہوں. چلو بھائی اب بچوں کا ہم ختم کریں گے انشاءاللہ. بچوں میں پڑھاؤں گا, آپ پڑھو گے انشاءاللہ. 17 بچے نا ماشاءاللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم.
دعا پڑھتے ہیں خاص کر کے ختم قرآن پر آپ سب لوگ آمین کہیں گے. اللہم آنس وحشتنا فی قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللہ ہمارے ان 17 بچوں کو بہت بہت مبارک عطا فرمائے, ان کے اماں ابا کو مبارک عطا فرمائے, اور اگر ان کے اماں ابا نہ ہو تو جو بھی ان کی تربیت کرتے ہو اللہ تبارک و تعالی ان کو مبارک عطا فرمائے. بھائی یہ تقریباً 17 بچے ہیں جس میں 15 بچے یہ موٹی نرولی میں مدرسہ فیض سلیمانی کے 15 بچے ہیں جن کے محتمل صاحب یہاں ہمارے درمیان میں حضرت مولانا عبد المنان صاحب ہیں, اور ان بچوں کے اساتذہ حافظ ادریس صاحب, حافظ حامد صاحب وغیرہ وغیرہ, مولانا عبدالرزاق صاحب وغیرہ وغیرہ یہاں پر ہیں. اللہ تعالیٰ ان اساتذہ کی محنتوں کو قبول فرمائے. اور دو بچے جو نابینا ہیں, جو حافظ ہوئے ہیں, جو دیکھ نہیں سکتے ہیں, بھلے ان کی یہ آنکھیں نہیں ہیں لیکن اللہ نے ان کے دل کی آنکھوں کو کھولا ہے, جو بروڈا سے آئے ہیں, ہم ان کا بھی بہت بہت شکر ادا کرتے ہیں. اور بھی تمام یہاں انتظام کرنے والوں کا بہت بہت شکریہ, ماؤں کا, بہنوں کا, بیٹیوں کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اسی کے لیے جو تعاون کیا اور آئندہ بھی کرو گے بولو انشاءاللہ, اور ان بچوں کے واسطے جو آپ نے بہت دل کی تمنا سے دیا ہے آئندہ بھی دو گے انشاءاللہ. میں دینے والوں کو کچھ نہیں کہہ سکتا, اتنا کہوں گا کہ جب قیامت میں گرمی کا عالم ہوگا تو پیارے نبی کے مبارک ہاتھوں سے اللہ سب کو جامع کوثر نصیب کرے گا انشاءاللہ. اب میں چاہتا ہوں, سب پروگرام ختم ہو گئے, اب دعا کرنا ہے تو سب لوگ اللہ کا یہاں لائٹ بند کر دیں. اب تھوڑی دیر کے لیے یہاں کے متولی ذمہ داروں سے کہوں گا لائٹ بند کرے, 2 منٹ اللہ کا ذکر کریں گے, 2 منٹ درود پاک پڑھیں گے, اور اس کے بعد رو دھو کے دعا کریں گے اور سب اپنے گھروں پہ جائیں گے. بہت دیر سے آپ لوگ بیٹھے تھکے ہوئے ہیں, میں بھی تھکا ہوا ہوں, سلام کرتا ہوں, میرے سلام کا جواب دے دو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بولو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یغفر اللہ لنا ولکم. میں قاری جواد کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا, ہمارے قاری جواد ہماری حقیر دعوت پر آئے, انہوں نے ہمیں مکہ اور مدینے کی سیر کرائی, اچھی اچھی اذانیں سنائی, اچھا اچھا قرات پڑھ کے سنایا. اور بھی جتنے علماء کرام آئے ہیں, تمام علماء کرام کا, خاص کر کے اس مسجد کے امام صاحب دامت برکاتہم کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا. اللہ تعالیٰ سب کے جان میں, مال میں, عمر میں برکت عطا فرمائے. اور ایک بات ضرور کہوں گا, اے سی کے واسطے کتنا چندہ ہوا اور بچوں کو کتنا انعام ملا, انشاءاللہ کل ظہر اثر میں آپ کو خبر دے دی جائے گی. یہ لوگ جانتے کیسے خبر دیں گے, لیکن انشاءاللہ آپ کو خبر مل جائیں گی کہ کل ملا کر اے سی کے لیے کتنی رقم جمع ہوئی ہے, کتنی رقم باقی ہے, اور ہمارے پیارے بچوں کو کتنا ملا. اللہ تعالیٰ سب دینے والوں کو قبول فرمائے. اور بھی باہر ہمارے کچھ جوان رومان لے کر کھڑے ہوں گے, اور بھی اگر آپ دینا چاہتے ہو تو دے سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ دگنی چگنی آپ کو برکتیں عطا فرمائے. سب لوگ گردن جھکا دے, اللہ کا ذکر شروع کرے, بالکل پیار محبت سے شروع کرے. Allah, Allah, Allah.
الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا وهاب إلا الله لا تواب إلا الله لا سميع إلا الله لا بصير إلا الله لا حليم إلا الله لا غفور إلا الله لا شكور إلا الله لا ودود إلا الله لا رب إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله سب درود پاک پڑھے بہت پیار سے میرے دوستو معراج والی رات ہم سب لوگ میری زبان پر محمد آپ کی زبان پر صلی اللہ علیہ وسلم گردن جھکائے رکھے تصور کرے کبھی مکے کا کبھی مدینے کا کبھی پیارے نبی کا پیار محبت سے ہمارے نبی نے بہت تکلیف اٹھائی ہے میرے دوستو امت کو کبھی نہیں بھولے عرش پہ جا کر بھی امت کو نہیں بھولے پیار سے درود پاک پڑھے والصلاة والسلام على سيدنا محمد وشفيعنا محمد وسندنا محمد ومولانا محمد حميم محمد الأول محمد الآخر محمد الظاهر محمد الباطل محمد المرتضى محمد المجتبى محمد المصطفى محمد البشير محمد النذير محمد السراج محمد المنير محمد الحفي محمد الحجازي محمد النزاري
محمد كليم الله محمد حبيب الله محمد خليل الله محمد نجي الله محمد صفي الله محمد نبي التوبة محمد نبي الرحمة محمد المزمل محمد المدثر محمد طه محمد ياسين محمد صلى الله عليه وسلم. भाई सब लोग नियत करें, बहुत अच्छा मौका है, 17 कुरान पाक खत्म हुए हैं, अल्लाह हमारी दुआ कबूल करेगा, बोलो इंशाअल्लाह। पालनपुर से जमात आई हुई है, अल्लाह के रास्ते में है, बहुत वतन से बेवतन है, अपने बीवी बच्चों को छोड़ के आए हैं, इनके भी मुबारक हाथ उठेंगे, इसलिए सब हाथ उठाएं और दरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मौलाना मोहम्मद व अला आलि सय्यदिना मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अतैत व ला मुअतिअ लिमा मनअत व ला यनफ़अउ ज़ल जद्द मिनकल जद्द व ला राद्द लिमा क़ज़ैत। अल्लाहुम्मा अइन्ना अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آتنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. يا رب يا رب يا رب يا ربا يا ربا يا ربا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ ہم بہت بڑے گنہگار ہیں, اللہ بہت بڑے اللہ بہت بڑے گنہگار ہیں. چہرہ بتاتے ہوئے بھی شرم آتی, کچھ کہتے ہوئے بھی شرم آتی. اللہ ہمیں معاف کر دے. اللہ میرے ہاتھ مت دیکھ, اللہ میری زبان کو مت دیکھ. اللہ 17 بچوں نے قرآن پاک ختم کیا, 17 بچوں نے قرآن پاک ختم کیا ہے اللہ, اس میں 2 بچے تو نابینا ہے اللہ. اللہ بہت سے معذور بچے بیٹھے ہیں, اللہ ایسا بچہ بیٹھا ہے جس نے آج تک اپنی ماں کی آواز نہیں سنا ہے, اپنے ابا کی آواز نہیں سنا ہے, وہ سن نہیں سکتے اللہ, یہ بچے بول نہیں سکتے اللہ. اللہ یہ سن نہیں سکتے, بول نہیں سکتے, دیکھ نہیں سکتے. اللہ اللہ اے اللہ ان کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ ہم بہت گنہگار ہیں اللہ, اللہ تجھے کیسے بتائے کہ ہم کتنے بڑے, تجھے تو سب معلوم ہے اللہ. اور تو نے ستاری کا پردہ ڈالا ہے, تو نے ہمارے گناہوں کو چھپایا ہے, ورنہ اللہ تجھے سب معلوم ہے ہم کتنے بڑے گنہگار ہیں. اللہ ہم پاپی ہیں, اللہ ہم مجرم ہیں, اللہ ہم بے حیا ہیں. اے اللہ اللہ ہمیں معاف کر دے. اللہ ہم نے آنکھوں سے بہت گناہ کیے, بہت گناہ کیے, ہم سمجھتے کوئی نہیں دیکھتا. اللہ ہم نے کانوں سے بہت گناہ کیے, زبانوں سے بہت گناہ کیے, ہاتھ پاؤں سے بہت گناہ کیے, ہم سمجھتے ہم نکل گئے. اللہ تو پکڑے گا تو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا, تو پکڑے گا تو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا. اللہ اللہ ہمیں معاف کر لے.
اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے. یا اللہ بنو اسرائیل کے زمانے کا گنہ گار 100 قتل کرتا ہے, اے اللہ توبہ بھی نہیں کرتے ہیں, توبہ کی زمین پہ بھی نہیں جاتے ہیں, لیکن اللہ توبہ کی زمین کے قریب ہو گئے, اللہ تو نے معاف کر دیا. اے اللہ ہم تو آخری نبی کے امتی ہے, اللہ اللہ ہم آخری نبی کے امتی ہے, اللہ ہمیں معاف کر دے, اللہ ہمیں معاف کر دے, اللہ ہمیں معاف کر دے. اللہ تیرے نبی ہم سے بہت محبت کرتے ہیں, اللہ تیرے نبی ہم سے بہت محبت کرتے ہیں, تیرے نبی ہم سے بہت محبت کرتے ہیں, اللہ اللہ تیرے نبی ہم سے بہت محبت کرتے ہیں. اللہ وہ صبح کون بھولے گا, اللہ وہ فجر کی نماز کے بعد کا وقت کون بھولے گا. ہمارے نبی کو پتا چلا بیٹی فاطمہ بہت بیمار ہے, بیٹی فاطمہ بہت بیمار ہے, اللہ ہماری بیٹی بیمار ہو جائے ہمارا دل نہیں لگتا. اللہ اے اللہ نبی کو پتا چلا بیٹی فاطمہ بہت بیمار ہے, ہمارے نبی بیٹی فاطمہ کے گھر پہ گئے, دروازہ کھٹکھٹایا, بڑی دیر کے بعد دروازہ کھلا. اے اللہ وہ کیسی گھڑی تھی, وہ کیسی گھڑی تھی جب فاطمہ نے کہا ابا تیسری صبح ہے کھانے کو کچھ نہیں ملا, ابا تیسری صبح ہے کھانے کو کچھ نہیں ملا, تیسری صبح ہے کھانے کو کچھ نہیں ملا. اے اللہ ہمارے نبی نے کیسے فاطمہ کو گلے لگایا, گلے لگایا, کہا بیٹی فاطمہ میری ساتویں صبح ہے, بیٹی فاطمہ بیٹی فاطمہ میری ساتویں صبح ہے. اللہ اللہ نبی کے صدقے معاف کر دے, فاطمہ کے صدقے معاف کر دے. اے اللہ وہ گھڑی کیسی ہوگی اللہ جب نبی نے بیٹی کو گلے لگایا, کہ اللہ اللہ ایسے گلے لگایا ہمارے نبی کے آنسو فاطمہ کے سر مبارک پہ جا رہے ہیں, فاطمہ کے آنسو نبی کے سینے پہ آ رہے ہیں, اور ہمارے نبی نے کہا بیٹی صبر کر لے نا, بیٹی صبر کر لے, تیرے میرے صبر کی برکت سے اللہ میرے گنہگار امتیوں کو معاف کر دے گا. اللہ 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 معاف کر دے, اللہ معاف کر دے, اللہ اللہ معاف کر دے, گنہ گار امت ہی ہم ہی, اللہ اللہ معاف کر دے. اللہ اللہ یہ 17 بچے, اللہ اللہ یہ قرآن لے کے کھڑے, اللہ یہ حافظ ہو گئے, اللہ ان کے صدقے ہمیں معاف فرما دے, اللہ ان کے صدقے معاف فرما دے. اللہ کہ اللہ اللہ ایک حدیث یاد آتی, اللہ ایسی بڑی راتوں میں بہت پیارا تھا, اللہ ایک حدیث یاد آتی, اللہ جب کوئی بندہ گناہ کرتا ہے نا اللہ ساتوں آسمان ناراض ہو جاتے ہیں, اللہ ساتوں زمینیں ناراض ہو جاتی ہیں, اللہ فرشتے ناراض ہو جاتے ہیں, پہاڑ ناراض ہو جاتے ہیں, اور سب لوگ شکایت کرتے ہیں اللہ تیرا بندہ گناہ کرتا ہے ہمیں اجازت دے زمین میں دھسا دے وے, ہم اسے مار ڈالے تباہ کر دے وے. اللہ تو کتنے پیار سے کہتا ہے آسمانوں زمینوں فرشتوں پہاڑ تمہارا بندہ ہے تو مار ڈالو, تمہارا بندہ ہے تو مار ڈالو, میرا بندہ ہے تو میرے حوالے کر دو. اللہ آسمان زمین فرشتے پہاڑ سب کہتے ہیں اللہ تیرا ہی بندہ ہے, اللہ تیرا ہی بندہ ہے, مگر بہت گناہ کرتا ہے, اللہ تیرا ہی بندہ ہے مگر بہت گناہ کرتا ہے, اللہ تو کیا کرے گا, اللہ تو کیا کرے گا. اللہ تو کتنے پیار سے کہتا ہے میرے عزت کی قسم, میرے جلال کی قسم, میرا بندہ ہے میں بھوکا نہیں ماروں گا, میں اس کو بھوکا نہیں ماروں گا, پیاسا نہیں تڑپاؤں گا, اس کو گھر سے بے گھر نہیں کروں گا. وہ فرشتے پوچھتے اللہ تو کیا کرے گا, اللہ کہتا اس کے رونے کا انتظار کروں گا, اس کے رونے کا انتظار کروں گا, یہ جب بھی روئے گا میں اس کے گناہوں کو معاف کر دوں گا, اس کے گناہوں کو معاف کر دوں گا. اللہ تو جو رونے کا انتظار کرتا ہے, اللہ وہ گھڑی آ گئی, اللہ اللہ وہ گھڑی آ گئی, اللہ کو معاف کر دے, معاف کر دے. اللہ تیرے سوا کا مرا کوئی نہیں, اللہ تیرے سوا
سوائے ہمارا کوئی نہیں اللہ, تو ہمارا معبود ہے, خالق ہے, مالک ہے اللہ. ہم کہاں جائے اللہ, تیرے در کے سوا کوئی در نہیں اللہ. اللہ ہماری زندگی بدل دے اللہ, ہماری زندگی بدل دے اللہ, ہماری اچھی زندگی بنا دے اللہ, اپنا ولی بنا دے اللہ, اپنی معرفت دے دے اللہ. اللہ ہمیں سدھار دے اللہ, ہمیں سدھار دے اللہ. ہم تو مکہ بھی گئے, مدینہ بھی گئے, مگر نہیں سدھرے اللہ, ویسے کہ ویسے آ گئے اللہ. خالی ہاتھ گئے, خالی ہاتھ آ گئے اللہ, خالی ہاتھ گئے, خالی ہاتھ آ گئے اللہ, خالی ہاتھ گئے, خالی ہاتھ آ گئے اللہ. اے اللہ معاف کر دے اللہ, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ. یا اللہ سب کی روزی میں برکت دے دے اللہ. بہت سے لوگ روزی میں بہت پریشان ہیں اللہ, نہیں چلتا گھر, نہیں چلتا اللہ, رات کو نیند نہیں آتی اللہ, گھر میں کھانے کا بھی انتظام نہیں ہوتا اللہ. بہت سے لوگ پریشان ہیں اللہ, بہت پریشان ہیں اللہ. کچھ لوگ قرضے میں ڈوب گئے اللہ. اللہ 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 سب کی روزی میں برکت عطا فرما دے. اے اللہ سب کے قرضے کو ختم فرما دے. اے اللہ بے حساب برکت عطا فرما دے. اللہ سب کو حلال روزی عطا فرما دے. اللہ برکت والی روزی عطا فرما دے, بغیر مشقت والی روزی عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے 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 گھروں میں چین سکون عطا فرما دے. اللہ ہمارے بچوں کو حافظ بنا دے. اللہ قیامت میں ہم کیا جواب دیں گے اللہ, یہ 17 بچے اس میں سے کچھ بچے ایسے جن کی ماں نہیں ہے اللہ, جن کے ابا نہیں اللہ, ان کی آنکھیں نہیں اللہ, یہ آپ ہی ہو گئے اللہ. ہمارے بچے نہیں بنے اللہ, ہمارے بچے نہیں بنے اللہ. ہمارے بچوں کو حافظ کامل بنا دے, عالم بعمل بنا دے. ہمارے بچوں کو دین کا داعی بنا دے. اے اللہ دین دنیا دونوں علم سے مالا مال فرما دے. ہر بچے کو ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اللہ. ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے اللہ. جو قرضے میں ڈوبے ہیں اللہ غیب سے قرضے ادا کروا دے. ہمارے مرحومین مرحومہ کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما دے اللہ. ایک بھی تجھ سے مانگ رہا ہوں اللہ. اللہ بہت بڑا مجمع ہے اللہ, بڑی رات ہے, بڑی مسجد ہے, بڑا مجمع ہے. ایک بھکاری کی طرح دعا مانگتا ہوں اللہ, سب کو نمازی بنا دے. ہم سب کو نمازی بنا دے اللہ. میرے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا اللہ, صحیح میں کچھ کہنا آتا بھی نہیں اللہ, بولنا آتا بھی نہیں اللہ. جو تو بلوا لیتا ہے بول لیتے اللہ, تو ہی طاقت دیتا اللہ, تو سے بات روک دے تو کون بولے گا اللہ. اے اللہ اے اللہ تیرا کرم اور تیرا احسان ہے اللہ. سب کو نمازی بنا دے اللہ, پورے مجنے کو نمازی بنا دے اللہ, ہر کلمے والے کو نمازی بنا دے اللہ. اللہ دنیا میں چین سکون عطا کر دے اللہ. بہت جگہوں پہ بہت جگہوں پہ بہت سو کو مارا جا رہا ہے اللہ, اللہ مارا جا رہا ہے اللہ, بچوں کو یتیم کیا جا رہا ہے, ماں بہنوں کی عزتوں پہ حملہ کیا جا رہا ہے اللہ. اللہ اسلام کی حفاظت فرما دے, ایمان کی حفاظت فرما دے اللہ. لوگ اذان منع کر رہے اللہ, تیرے نام کو کون روکے گا اللہ. تو تو بہت بڑا ہے اللہ, بہت بڑا ہے اللہ. اے اللہ ہم کچھ نہیں کر سکتے اللہ, ہم کچھ نہیں کر سکتے اللہ, ہم تو کمزور ہیں اللہ, ہم کمزور ہیں اللہ. اے اللہ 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 تو انتقام لے لے اللہ, تو انتقام لے لے اللہ. اے اللہ اللہ یہ عذاب تو ہوئے جو حضرت بلال نے بہت محبت سے دی تھی اللہ, حضرت بلال نے بہت پیار سے عذاب دی تھی اللہ. مکہ فتح ہو گیا, بلال کعبے پہ گئے اور جا کر اللہ اکبر اللہ اکبر کہا تھا اللہ. آج بلال کی آواز کو روکے جا رہے اللہ. اے اللہ بلال کی آواز کو روک رہے اللہ. اللہ اللہ ہمیں بچا لے اللہ, اسلام بچا لے اللہ, اسلام کی حفاظت فرما دے. اے اللہ ہماری مدد کر لے اللہ, ہماری مدد کر اللہ. ہم کسی کو کچھ نہیں بولتے اللہ, ہم کو بولنا بھی نہیں آتا اللہ, تیرے سامنے روتے اللہ. اے اللہ پورے عالم میں چین سکون عطا فرما دے, خصوصاً ہمارے ہندوستان میں چین سکون امن عطا فرما دے اللہ. حاسدوں کے حسد سے بچا لے, فتنوں کے فتنے سے بچا لے اللہ, شریروں کی شرارتوں سے بچا لے, شیطان کے دھوکے سے بچا لے, نفس کے دھوکے سے بچا لے اللہ. اپنا بنا لے اللہ, اپنا بنا لے اللہ, اپنا بنا لے. اے اللہ اللہ ایک اور دعا مانگتے اللہ, ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت دے دے اللہ. اللہ میری ماں بیمار ہے اللہ, ماں بہت بیمار ہے اللہ, ماں بہت بیمار ہے اللہ, اور میری امی کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا اللہ. اے اللہ
اللہ ہمارے اما ابا کی عمر میں برکت دے دے اللہ, تندرستی دے دے اللہ, صحت دے دے اللہ, شفا دے دے اللہ. اللہ ہمارے جوانوں کو ماں باپ کی خدمت کرنے والا بنا دے. اللہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتا, سمجھ میں نہیں آتا کچھ جوان ایسے ہیں جو ماں باپ کو گالی دیتے ہیں, ماں باپ کو گھر سے نکال دیتے ہیں, اللہ ماں باپ کو آنکھیں نکال نکال کے ڈراتے ہیں. اللہ کچھ جوان ایسے جو ماں باپ کے اوپر ہاتھ بھی اٹھا لیتے ہیں, اے اللہ بچا لے, اللہ بچا لے. اللہ ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت دے دے. اللہ یہ مجمع میں بہت سارے بیٹھے ہیں, کسی کی ماں نہیں اللہ, کسی کے ابا نہیں اللہ, ماں چلی گئی اللہ, ماں چلی گئی, ابا چلے گئے, اللہ بول کے تو جاتے بھی نہیں اللہ, اور ایسے چلے جاتے خواب میں بھی نظر نہیں آتے اللہ. اے اللہ کتنوں کی مائیں چلی گئی, کتنوں کے ابا چلے گئے اللہ, وہ کیسا دن تھا جب ماں کا جنازہ اٹھا اللہ, ماں کا کفن کا کپڑا کیسے دیکھا اے اللہ, باپ کے جنازے کو کندھا دے دیا اے اللہ, اللہ اے اللہ. ماں کی بہت یاد آتی ہو, ابا بہت یاد آتے ہو, ماں بہت یاد آتی, ابا بہت یاد آتے اللہ. وہ ماں ہنسی تھی تو گھر باغ ہو جاتا تھا اللہ, وہ ابا ایک مرتبہ کندھے پہ ہاتھ رکھتا تھا ساری تھکن دور ہو جاتی تھی اللہ. چلے گئے اللہ, کیسے ماں باپ کے جنازے کی نماز پڑھی, کیسے غسل دے دیا, کیسے کفن کا کپڑا پہنا دیا اللہ. چلے گئے اللہ, اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے, اللہ ان کی قبر کو رحمتوں سے بھر دے, اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, اللہ ان کی قبر میں جنت کی نعمتیں لوٹا دے. اللہ ہم کو بھی اللہ مرنا ہے اللہ, اللہ میری موت آئے گی اللہ, اللہ اللہ ہماری موت آئے گی اللہ, اے اللہ اللہ ہم چلے جائیں گے اللہ, اللہ اللہ وہ گھڑی کیسی ہوگی اللہ جب ہمیں بھی غسل دیا جائے گا اللہ, ہمیں بھی کفن کا کپڑا پہنایا جائے گا, اے اللہ ہمارا بھی جنازہ اٹھے گا. لیکن اللہ ایک بات کہتے ہوئے بہت ڈر لگتا اللہ, سب سے عجیب معاملہ اللہ, قبر کی پہلی رات بہت خطرناک ہوگی اللہ, اللہ قبر کی پہلی رات بہت خطرناک ہوگی اللہ, بچا لے اللہ, قبر کی پہلی رات بہت خطرناک ہوگی اللہ. اللہ تیرے نبی نے فرمایا گنہگار قبر میں جاتا ہے اس کا کفن کا کپڑا پھاڑ دیا جاتا ہے, اس کے چہرے کو قبلے سے ہٹا دیا جاتا ہے, اس کی آنکھوں کو پھوڑ دیا جاتا ہے, اس کے جبڑے کو پھاڑ دیا جاتا ہے, اس کی ہڈیوں کو توڑ دیا جاتا ہے, پسلی کو پسلی سے ملا دیا جاتا ہے, قبر میں آگ لگائی جاتی ہے, قبر میں سانپ اور بچھو آتے ہیں. اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے اللہ, بچا لے اللہ, اللہ اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے اللہ. حضرت ابو بکر نے جب قبر کا عذاب سنا اللہ, اپنے گھر میں جا کے روئے اور روتے روتے کہا تھا کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا, کاش میری ماں نے مجھے پیدا نہ کیا ہوتا. اے اللہ اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے اللہ, ہم سب کے لیے جنت کا فیصلہ فرما دے اللہ. جس گھر میں بیٹھے ہیں تیرا گھر ہے اللہ, دن دگنی رات چگنی ترقیات سے مالا مال فرما دے, اس گھر کی ضرورتوں کو اے اللہ تو ہی پورا فرما دے. اے اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھلائی مانگی عطا فرما دے, جتنی شرور سے پناہ مانگی اللہ ہم سب کی حفاظت فرما دے. ان اللہ و ملائکتہ يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين يا رب العالمين. میں سارے حضرت سے گزارش کی جا رہی کہ حضرت کو راستہ دے دو, حضرت کو جانے کے لیے راستہ دے دو.